مجھے عشق ہے تو خدا سے ہے، مجھے عشق ہے تو رسول سے، یہ کرم ہے سارا بطول کا میرے منہ سے آئے، مہک صدا جو میں نام لوں تیرا، جھوم کے میں تو پنجتن کا بولا۔ شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ الحمد لله رب العالمين والآخرة للمتقين والصلاة والسلام على من قال نبي آدم بين الماء والتين۔ قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى۔ صدق الله العظيم، صدق صادق المصدوق عليه الصلاه والتسليم۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا مولانا شفيعنا وحبيبنا وطبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته وذرياته وبارك وسلم۔ صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليك وسلم۔ واقعات کربلا اور اس تاریخ کے مٹانے کے لیے جو جماعتیں، جو فرقے جد و جہد کر رہے ہیں، اس کے تعلق سے چند باتیں کل میں نے آپ کے سامنے بیان کی۔ اس میں کوئی شک اور کوئی مبالغہ نہیں کہ روئے زمین پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خاندان سے افضل نہ کوئی خاندان ہوا اور نہ قیامت تک ایسا خاندان پیدا ہو سکتا ہے۔ خاندان نبوت کا ہر فرد اپنے آپ میں مہتاب ہے، اپنے آپ میں ایک عظیم مقام و مرتبہ رکھتا ہے۔ ایک لفظ میں بات تمام کر دوں کہ ایک پلے میں اگر تمام انسانوں کے خاندانوں کو رکھ دیا جائے اور دوسرے پلے میں مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خاندان کو رکھ دیا جائے تو نبی کا خاندان تمام خاندانوں پر بھاری اور وزنی ہے، اور صرف دنیا میں عظمت نہیں، فرمایا تمہارے رشتے منقطع ہو جائیں گے، تمہاری رشتہ داریاں دنیا تک، آخرت میں کوئی کسی کا چچا نہیں، کوئی کسی کا بھتیجا نہیں، کوئی کسی کا بھانجا نہیں، کوئی کسی کا ماموں نہیں، کوئی کسی کا باپ نہیں، کوئی کسی کی ماں نہیں، سب نفسا نفسی، سب کے رشتے منقطع۔ لیکن آقا کہتے ہیں میرا رشتہ منقطع نہیں ہوگا، میرا خاندان منقطع نہیں ہوگا، جو رشتہ داریاں دنیا میں قائم ہے آخرت تک قائم رہیں گی، جو دنیا میں چچا ہے آخرت میں بھی چچا ہے آقا کا، جو دنیا میں نبی کی بیٹی ہے آخرت میں بھی بیٹی ہے، جو دنیا میں نبی کا شہزادہ ہے آخرت میں بھی شہزادہ ہے۔ اور پھر یہی نہیں، جنت کا دروازہ یہ اہل بیت نبوت ہے جو دروازہ کھلوائیں گے۔ امام دہلوی کی مسند الفردوس، اور اس کی جلد نمبر 2 ہے، صفحہ نمبر اس کا 226، حدیث نمبر 2543، اور اس حدیث کے راوی بڑے جلیل و قدر صحابی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی۔ عبداللہ ابن مسعود کی صرف میں ایک فضیلت بتانا چاہتا ہوں، فضیلت تو اتنی ہے کہ ان کی فضیلت پر ہی رات تمام ہو جائے۔ ایک فضیلت تو یہ ہے کہ رسول اللہ نے فقی فرمایا اپنی امت کا، اور ایک مقام میں فرمایا کہ اللہ اس چیز کو پسند کرتا ہے میری امت کے لیے جس چیز کو عبداللہ پسند کر لے۔ عبداللہ ابن مسعود جو پسند کر لے،
اللہ تعالیٰ بھی امت کے لیے وہ چیز کو پسند فرما لیتا ہے. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ عبداللہ ابن مسعود ہے, ایسا جلیل و قدر صاحب اہل بیت کا مقام بتا رہا ہے. اور کیا بتاتے ہیں, کہتے ہیں حب آل محمد یوم خیر من عبادتی اسنا, کا لوگوں اہل بیت کی محبت, ایک گھڑی کی محبت, ایک دن کی یوما ایک دن کی محبت 100 سال کی عبادت سے بہتر ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کتنے خوش نصیب ہے آپ, یہاں تو ایک دن 100 سال کی عبادت سے بہتر, اور محرم الحرام میں آپ پورا مہینہ اہل بیت کی محبت میں گزار رہے ہیں. بے شک بے شک بے شک. ایک دن اہل بیت کی محبت میں گزار دو, ایک رات اہل بیت کی محبت میں گزارو, 100 سال کی عبادت سے بہتر. بے شک بے شک بے شک. اور پھر آگے فرماتے ہیں وَمَن مَاتَ عَلَيْهِ دَخَلَ الْجَنَّةَ, اور کہا کہ جب وہ شخص موت سے ہمکنار ہوں گا, انتقال کریں گا, اللہ تعالیٰ اہل بیت کی محبت کے سبب اس کو جنت میں داخل کرے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. محبت میں ایک دن گزار دینا, اور جو انتقال کرے وہ جنت میں داخل ہو جائے. میں بڑی ذمہ داری سے ایک چیلنج کے ساتھ بات کہنا چاہتا ہوں. اہل بیت میں امام حسین بھی ہے, اہل بیت میں امام حسن بھی ہے, اہل بیت میں علی مرتضیٰ بھی ہے, اہل بیت میں حضور کے چچا بھی ہے, اہل بیت میں حضور کے چچا کی اولادیں بھی ہے, اہل بیت میں حضور کی ازواج بھی ہے. جس کا بھی ذکر کرو 100 سال کی عبادت سے بہتر. تو نبی نے اہل بیت کی فضیلت بتائی, کوئی بتا دے, میں بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, تم جس یزید کی تعریف میں عمر گزار رہے ہو, یہ موٹی موٹی کتابیں لکھ رہے ہو, تو ایک ضعیف سے ضعیف, لنگڑی لولی اٹکتی ہوئی ہچکتی ہوئی لٹکتی ہوئی, ارے کوئی ایک ایسی روایت بتا دو کہ یزید کی محبت پر کتنا ثواب. جی جی, کس کے لیے وقت گزار رہے ہو, جس کے بارے میں کوئی فضیلت کی روایت نہیں, جس کے بارے میں کسی امام کے کوئی اچھے تاثر نہیں, جس نے اس کے بارے میں لکھا یزید کے بارے میں, سب نے یہی لکھا یزید شرابی, یزید بندروں سے کھیلنے والا, یزید فاسق. میں کہتا ہوں امام حسین سے یہ بعید ہے, ہو ہی نہیں سکتا کہ کسی متقی کے خلاف حسین پاک کھڑے ہو جائے. ایک طرف حسین ہے ایک طرف یزید ہے. میں کہتا ہوں حسین کا ایک طرف ہونا اور ایک طرف پوری دنیا رہے, یزید کی طرف سے 22,000 آئے تھے, میں کہتا 22,000 نہیں 22 کروڑ بھی ہوتے, 22 عرب بھی ہوتے, تو تنا حسین کی ذات حق ہے. بے شک بے شک بے شک. تعدادوں پہ حق کا شمار نہیں ہوتا. اس وقت کا ایک بہت بڑا ابن یزید ہے جلال الدین قاسمی, یزید کی تعریف کرتے ہوئے ایک بات کہتا ہے, بے حد بہادر بے حد بہادر, بے حد صاحب داد و دہیش, بے حد سخی. ان کے نام سے مدینہ میں ایک مکان بنا ہوا تھا دار یزید. یہ جب کبھی دمشق سے مدینہ تشریف لاتے تو غریبوں کی چادی ہو جائی کرتی تھی, پورا مدینہ میں غلغلہ مچ جایا کرتا تھا. تو ایک طرف انتہائی سخی ہے اور دوسری طرف شکار کے شاندار شوقین. اور اگر میرا حافظہ غلطی نہیں کر رہا ہے تو یہ پہلا شخص ہے جس نے چیتے کو شکار کرنے کے لیے سب سے پہلے ٹرین کیا ہے. بتائیے جو آدمی چیتے کو ٹرین کر کے شکار کرتا ہو اس آدمی کی بہادری کا کیا عالم ہوگا. دنیا کا یہ واحد شخص ہے جس نے سب سے پہلے چیتے کو شکار کے لیے ٹرین کیا ہے, جس سے حضرت یزید رحمت اللہ علیہ کی بہادری کا اندازہ ہوتا ہے. حضرت یزید بڑے بہادر تھے ان کے. تاریخ تو مجھے یہ بتاتی ہے کہ یزید نے کبھی بھی قتال کیا ہی نہیں, کسی جنگ میں شریک ہوا ہی نہیں سوائے ایک جنگ کے, اس تو دنیا کی جنگ, اور اس پر اس کو انہوں نے جنت میں پہنچا دیا. یہ ایک الگ موضوع ہے. اور جب قسطنطنیہ کی جنگ میں یزید گیا تو اس نے وہاں پہ لڑا نہیں, مقابلہ نہیں کیا. تقریباً 7 یا 8 میل دوری پر جہاں پہ جنگ ہو رہی ہے میدان جہاد سے, 7 میل کی دوری پہ خیمے لگائے, اور اپنی بیوی کو پہلو میں, جس کا نام ام کلثوم تھا, اس کو پہلو میں لے کے شراب پی رہا ہے. فوج میں وبا پھیل گئی, بیماری پھیل گئی,
اب دو مصیبتیں ہیں، دشمن سے بھی لڑ رہے ہیں اس میں بھی شہادت پا رہے ہیں مجاہدین اسلام. یدی شیر کہتا ہے، شیر کا مفہوم یہ عربی میں شیر کہتا ہے، مفہوم یہ ہے اس کا کہ وہ لوگ دو مصیبتوں سے دو چار ہیں، ایک دشمن سے مصیبت، ایک بیماری کی مصیبت. میں کتنا خوش نصیب ہوں کہ اپنے خیمے میں ام کلثوم کے پہلو میں بیٹھ کر میں شراب کے جام پی رہا ہوں. کسی جنگ میں یزید شریک نہیں، آج تک کوئی تاریخ میں ایسا واقعہ نہیں کہ یزید نے کسی سے لڑا ہو اور جنگ کی ہو، مگر اس کو بہت بڑا بہادر نظر آ رہا ہے. دلیل کا، چیتے کو شکار کے لیے ٹرین کیا، شکار چیتا کرے اور بہادر یزید بن گیا. یہ بھی بڑا عجیب منطق ہے، یعنی کشتی آپ لڑے بہادر میں، چیتے کو شکار. اس سے تو میں نے کہا جناب اس کی فضیلت ثابت نہیں ہوتی، اس کا لوہ لہیب میں مبتلا ہونا ثابت ہوتا. اس سے پتا چلتا ہے کتنا عیاش تھا، کتنا فرصتی تھا، اس کے بعد عبادتوں کا وقت نہیں تھا. اس کے بعد اگر تھے مشغلے تو بندروں سے کھیلو، چیتوں سے شکار کراؤ اور شراب پیو. یہ اس کی شب و روز کے معمولات ہیں. اور پھر کہتے بڑا سقی تھا یزید. سقاوت کا عالم کیا تھا؟ سقاوت کا یہ عالم تھا صاحب کہ جب وہ مدینے آتا تو اس نے گھر بنایا تھا یزید نے، اور اس کا نام ہی رکھا تھا دار یزید. جب وہ آتا تو غریبوں کی چاندنی ہو جاتی تھی. امام حسین نے جو میدان کربلا میں خطبہ دیا، اس کے جملے انہوں نے کہا کہ یزید وہ جس کو تم نے اپنا امیر المومنین بنایا، اس نے سارے مسلمانوں کے مال غنیمت پر غازبانہ قبضہ کیا. اس کو سقی دکھ رہا ہے. ارے سقاوت تو حسین پاک کے در کی خیرات لے جاتی تھی، سقاوت تو وہ جو حسین پر فخر کرتی تھی. میں سقاوت کا ایک منظر بتاؤں، اس سے بڑی کوئی سقاوت ہو سکتی ہے؟ ایک سقاوت یہ ہے کہ ایک حاجت مند آئے اور ہم اس کی حاجت پوری کر دیں، یہ بھی سقاوت ہے. مگر ذرا تصور سقاوت امام حسین کی نظر سے دیکھیں. ایک صاحب آئے امام حسین کی بارگاہ میں، غریب مسکین ہے، آقا میں بڑا پریشان ہوں. کیا ہوا؟ سرکار میری بیٹی کا نکاح ہے، مجھے 10,000 روپے کی ضرورت ہے، اگر آپ دے دیں میری بچی کا نکاح ہو جائے. اپنے غلام کو آواز دی، غلام اس کو 30,000 دے دیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو وہ بھی اس زمانے کے مانگنے والے تھے، آج کے ہوتے تو بھائی 10 کی جگہ 30 مل رہے تو لے لو. انہوں نے کہا حضور مجھے 10 کی ضرورت ہے، آپ 30 کیوں دیتے؟ فرمایا سنو 30 کیوں دے رہا ہوں، 10 تو وہ جو تیری ضرورت ہے جس کو تو مانگنے آیا، 10 اپنی طرف سے اس لیے دے رہا ہوں کہ جو تو اپنے گھر سے چل کر میرے گھر تک آیا، اس کے لیے جو زحمت اٹھائی ہے اس کا معاوضہ ہے، اور 10 متیر اس لیے دے رہا ہوں کہ تو نے مجھے سخی جانا، بخیل نہیں جانا، یہ اس کے عوض ہے. سبحان اللہ سبحان. سقاوت اس کو بولتے ہیں. مگر یہ یزید کا حصہ پانے والے یہ کہتے ہیں نہیں، یزید بڑا سخی تھا، حسین پاک کی سقاوت کن کو قصے نہیں ملے. کہا بڑا سخی اور پھر شکار کا بڑا شوقین، اور اس کے بعد بھی بڑے خوش ہو کے جوش میں آر کا یہ تھے ہمارے حضرت یزید رحمت اللہ علیہ. استغفر اللہ. اب یہ ویڈیو پچھلے سال آئی ہے، ایک سال ہو گیا، اس پورا ایک سال ہو گیا یہ محرم کو. تو جب گزشتہ سال یہ ویڈیو آئی تو حیدرآباد میں ایک بہت بڑے وسیع میدان میں جس کا نام خلوت گراؤنڈ ہے، اس کی ویڈیو نیٹ پہ ڈلی ہوئی ہے. اس میں میں نے اشارت کرتے کہا کہ یزید رحمت اللہ علیہ نہیں ہو سکتا، یزید لعنت اللہ علیہ. جی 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 جی. تو جناب نے اب جواب دیا، بڑا پریشان ہو گیا کہ دیکھو ابا کو اس نے لعنت اللہ علیہ بول دیا، اگر ابا لعنت اللہ علیہ تو سارے ہم اولادی بھی لعنت اللہ ہو گئے. جی جی جی. تو اب جناب نے جواب دیا، گھر میں بیٹھ کے کمرے میں 10x10 کے کمرے میں جواب دینے بیٹھتے ہیں. آئیے ذرا جواب بھی سن لیجیے آپ. فاروق رضوی صاحب نے اپنی ایک کلپ میں یزید کو لعنت اللہ علیہ کہا ہے، اور انہوں نے یہ الزام لگایا ہے کہ جو یزید کو برا بھلا نہ کہے وہ ناصبیت سے تعلق رکھتا ہے. جواب اس کا یہ ہے کہ ہم یزید کو برا بھلا اس وجہ سے نہیں کہتے کیونکہ ہمارے سامنے پیارے نبی
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے. حدیث اس طرح ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مردوں کو برا بھلا مت کہو، اس لیے کہ وہ اپنا اچھا برا عمل لے کر چلے گئے ہیں، اس وجہ سے ہم یزید کو برا بھلا نہیں کہتے. جواب سمجھ میں آیا؟ فاروق رضوی نے یزید کو لعنت اللہ علیہ کہا ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ ہم یزید کو اس لیے برا بھلا نہیں کہتے کہ حضرت عائشہ ام المومنین کی حدیث ہے کہ مردوں کو برا بھلا مت کہو، اس لیے کہ وہ اپنا اچھا برا عمل اپنے ساتھ دے کے چلے گئے، اس لیے ہم یزید کو برا نہیں کرتے. کتنے سائی سود ہے، یہ پوری امت کو مشرک بول رہے ہیں تب یہ حدیث یاد نہیں آتی. سوال یہ ہے کہ حدیث تو صحیح ہے، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول سر آنکھوں پر، بے شک بے شک، مردوں کو برا نہ کہو تو وہ کون سے مردے ہیں؟ حسین پاک کے قاتل؟ اہل بیت کے قاتل؟ ارے مردہ تو ابو جہل ہے، تو کل سے ابو جہل بھی مت کہو. ابو جہل کا نام کیا تھا بھائی؟ قوم کہتی تھی اس کو ابو حکم، حکمتوں کا باپ، اور نبی نے کہا جاہل ہے، ابو جہل ہے جاہلوں کا باپ. مرنے کے بعد نام تبدیل ہو گیا؟ ارے ہوا کیا؟ برا کہہ رہے اس کو آج بھی مرنے کے بعد؟ شداد، حامان، فرعون، نمرود، یہ مردے ہیں کہ زندے؟ تو پھر ان کو بھی برا نہیں کہنا چاہیے. تو یہ کون سا اصول ہے بھائی کہ مردوں کو برا نہ کہو؟ تو ہم نے کہا یہ مردوں کو برا کہنے سے جو روکا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو مرے تو ایمان پر، جن کے گناہ معمولی تھے، کچھ معمولی بشری تقاضوں سے کچھ ہو گیا، تو حضرت عائشہ نے کہا ان کو برا نہ کہو. کیوں؟ ان کے اعمال وہ ان کے ساتھ لے گئے. لیکن صاحب یزید اس میں نہیں ہے، اگر ہے تو پھر مجھے بتاؤ امام احمد ابن حنبل نے لعنت یزید پر کیوں بھیجی؟ سعد الدین تفتازانی یزید پر لعنت کرتے ہیں، حضرت امام عبد الرحمن ابن چوہدری یزید پر لعنت کرتے ہیں، حضرت امام ابن حجر یزید پر لعنت کرتے ہیں، حضرت امام ابن حجر الحیتمی المکی یزید پر لعنت کرتے ہیں. ایک طویل سلسلہ ہے امام کا، علماء کا، جنہوں نے یزید پر لعنتیں کی، لعنتیں کہتے ہیں، اور ہر کسی نے کہا کہ اس کے فاسق و فاجر اور خبیث ہونے میں کوئی شک و شبہ نہیں. اس پر تو اتفاق ہے، ہاں کفر میں کچھ لوگ سکوت کرتے ہیں، لیکن اس کے فاسق اور فاجر ہونے پر، بددین اور جہنمی ہونے پر کسی کا بھی انکار نہیں ہے. تو یہ منطق تو یہاں نہیں چلے گی. اچھا چلیے، اب یزید کو تو لعنت نہیں بھیج سکتے، یہ سبق ہم کو سنا رہے ہیں. حضرت عائشہ کی حدیث یاد آ گئی ان کو وہاں پر کہ جو مردے ہیں ان کو برا بھلا نہ کہو، مگر یہی وہ حدیث، یہی وہ قول اپنے ملاؤں کو نہیں سکھاتے. معراج ربانی اسی کی جماعت کا ٹھیکیدار ہے، وہ ذرا کیا کہتا ہے ذرا سن لیجئے. پھر بندہ گیسو دراز کی یہ حقیقت، پھر بندہ گیسو دراز کی یہ حقیقت، اور یہ شیعہ تھا پرلے درجے کا زندیق، شیعہ لونڈے باز، پرلے درجے کا زندیق، شیعہ لونڈے باز. یہ کس کے بارے میں کہہ رہا ہے؟ خواجہ بندہ نواز گیسو دراز، گلبرگہ میں جن کا مزار ہے، سلسلہ چشتیہ کے بزرگ ہیں، یہ خلیفہ حضرت خواجہ نصر الدین چراغ دہلوی کے، خواجہ نصر الدین چراغ دہلوی خلیفہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کے، ایسے جلیل و قدر ولی کو خبیث کیا کہہ رہا ہے؟ یہ بڑے بڑے بزرگ کو لونڈے باز بولے تو تب ان کی جماعت کے ٹھیکیداروں کو یاد نہیں آتا کہ حضرت عائشہ ام المومنین نے فرمایا کہ مردوں کو برا مت کہو. ابے مردے چھوڑ، تم تو ولیوں کو برا بول رہے ہو. ہے نا خواجہ مطلب ہجڑا ہی تو ہوتا ہے، ہے نا خواجہ مطلب ہجڑا ہی تو ہوتا ہے. آپ دیکھیں ڈکشنری کی کتاب فیروز اللغات میں خواجہ کے معنی ہجڑا بتایا ہوا ہے، فیروز اللغات میں خواجہ کے معنی ہجڑا بتایا ہوا ہے. اب وہ مختلف قوموں میں مختلف معنی ہیں بہرحال، لیکن ہمارے یہاں خواجہ ہجڑوں ہی کو کہا جاتا ہے، لیکن ہمارے یہاں خواجہ ہجڑوں ہی کو کہا جاتا ہے. چنانچہ ہمارے یہاں جو ہیں اجمیر شریف میں جو خواجہ غریب نواز ہیں، اجمیر شریف میں جو خواجہ غریب نواز ہیں، اللہ کی قسم بتا رہا ہوں، مجھ سے تو باقاعدے اس نے بیان دیا کہ وہ پورے ہجڑے اور ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش سے ٹرینیں ان کے لیے فری ہوتی ہیں، اور یہ رجب کا مہینہ آ رہا ہے،
یہ آج جماعت ثانی ہے نا, یہ رجب 6 رجب کو ان کا عرس شروع ہوگا اور آج ہی سے بھیڑ شروع ہوگی اور چاروں طرف سے وہ ڈھولے ڈپڑیاں لے کے سارے ہجڑے وہاں جمع ہوتے ہیں اور ان سے کہا جائے, تم کہا جائے تو کہتے ہیں کہ جی ہماری قوم کے لوگ تھے, ہماری قوم کے حضرت تھے, ہماری قوم کے حضرت تھے, ہم ہی نہیں حاضر, اگر عرس میں حاضر ہوں گے تو ہماری برادری کے لوگ ہمیں نکال دیں گے. ہمارے یہاں بامبے بھیونڈی میں ایک ریڑا تھا وہ یہ بتاتا تھا, ہمارے یہاں بامبے بھیونڈی میں ایک ریڑا تھا وہ یہ بتاتا تھا کہ وہ ہمارے ہی برادری کے تھے. یہ ہجڑے اپنی برادری کے حضرت خواجہ صاحب کو مانتے ہیں, اللہ کی قدم. یہ ہجڑے اپنی برادری کے حضرت خواجہ صاحب کو مانتے ہیں, اللہ کی قدم. خواجہ کے معنی ہجڑا ہوتا ہے, یہ غریب نواز کو ہجڑا بول رہا ہے تب یہ حدیث یاد نہیں آ رہی, یہ ولیوں کو توہین کرے تب حدیث یاد نہیں آتی. بولتا ہے بامبے بھیونڈی کا ہجڑا, اس نے مجھے بتایا کہ خواجہ ہماری قوم میں سے تھے. میں نے اس کے رد میں ایک ہی بات کہی کہ وہ ہجڑا اس کے پاس کیوں آیا. ہمارا تو تجربہ یہ ہے کہ داڑھی والوں کو دیکھ کر, مولانا کو دیکھ کے ہجڑے بھی کنارے سے نکل جاتے ہیں. اس ہجڑے کے پاس کیوں آیا وہ ہجڑا؟ تو اس لیے اس کو بھی معلوم تھا یو پی کے کمبھ کے میلے کا کھویا ہوا اپنا بھائی یہی تو ہے, اس لیے آیا ڈھونڈتے ہوئے کہ وہ برادری سے نکل کے مولوی کب بن گیا. تو یہ غریب نواز کو ہجڑا بولے, بندہ نواز کو لونڈے باز بولے تب ام المومن حضرت عائشہ کی حدیث یاد نہیں آتی, لیکن جیسی یزید کو آپ بولو لعنت اللہ علیہ تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ مردوں کو برا مت بولو. اور آئیے جس کا نام ہے کفایت اللہ, یہ کتاب ہے جس کا نام ہے اہل السنہ, کل بھی اس کو میں دکھا چکا ہوں, یہ نومبر 2012 کا. اس میگزین کے اندر صفحہ نمبر 46 پر لکھتا ہے, ہیڈنگ پڑھنے میں آ رہی ہے آپ کے کچھ, ہاں مجھے نہیں معلوم کیسا دکھ رہا وہاں, آ رہی ہے, یزید بن معاویہ اور ابو حنیفہ پر لعنت کا مسئلہ. اب یزید کو بچانے کے لیے امام ابو حنیفہ پہ کود گئے, کسی بھی طرح ابا بچ جائے بس. صفحہ نمبر 46 پر لکھا, کچھ لوگ یزید بن معاویہ کو مزے لے لے کر ملعون کہتے ہیں اور امام احمد وغیرہ کی طرف جھوٹ موٹ منسوب کرتے کہ انہوں نے یزید بن معاویہ پر لعنت کی ہے. یعنی امام احمد ابن حنبل نے یزید پر لعنت کی ہے, کیا بات ہے؟ وہ یہ بولتا جھوٹ ہے, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اب میں حوالے دوں گا کہ امام احمد ابن حنبل کے اس قول کو کتنوں نے لکھا ہے. کہتا ہے کہ یہ بیچارے بھول جاتے ہیں کہ ان کے پیشوا ابو حنیفہ کو بھی ملعون کہا گیا ہے, اور ابو حنیفہ کو ملعون کہنے والے کوئی معمولی لوگ نہیں بلکہ اجلہ محدثین ہیں. کہتا ہے ابو حنیفہ کو بھی ملعون کہا گیا, ان پر بھی لعنتیں کی گئی ہیں امام ابو حنیفہ پر, اور ان پر لعنت کرنے والے چھوٹے موٹے لوگ نہیں ہیں بڑے بڑے محدثین ہیں. اب وہ کون کون ہے, اس میں کچھ چند اس نے حوالے دیے, ذرا سن لیجئے. امام منصور بن سلمہ الخزائی نے کہا میں نے امام حماد بن سلمہ کو سنا وہ ابو حنیفہ پر لعنت کرتے تھے. ابو سلمہ نے کہا اور امام شائبہ ابو حنیفہ پر لعنت کرتے تھے. امام سفیان بن عیینہ رحم اللہ ابو حنیفہ پر لعنت کرتے تھے. اب یہاں سنیے, نوئم کہتے ہیں امام فزاری نے بیان کیا کہ میں امام سفیان بن عیینہ رحم اللہ کے پاس تھا, اتنے میں ابو حنیفہ کے مرنے کی خبر آئی. یہ سن کر امام سفیان بن عیینہ رحم اللہ نے کہا ابو حنیفہ پر اللہ کی لعنت ہو. یہ رفتہ رفتہ اسلام کو منہدم کر رہا تھا اور اسلام میں اس سے زیادہ برا شخص پیدا ہی نہیں ہوا. کہتا ہے یہ ایک روایت لکھی اس نے, اور روایت میں کیا بیان کر رہا ہے کہ نوئم کہتے ہیں امام فزاری ان کے پاس خبر آئی امام ابو حنیفہ کے انتقال کی, تو امام فزاری نے کہا کہ ابو سفیان بھی تھے انہوں نے کہا ابو سفیان بن عیینہ نے کہ ابو حنیفہ پر اللہ کی لعنت ہو, اس نے اسلام کو ڈھا دیا, اسلام کو تباہ کیا اور اسلام میں اس سے زیادہ برا شخص پیدا ہی نہیں ہوا. اب آگے نتیجہ بتا رہے ہیں. اس تحریر سے ہمارا مقصود یہ نہیں کہ ہم ابو حنیفہ پر لعنت کو درست سمجھتے ہیں, بلکہ فقط یہ دکھلانا مقصود ہے کہ یزید پر جن لوگوں نے لعنت کی ہے ان سے بڑے ائمہ و بزرگان دین ابو حنیفہ پر بھی لعنت کی ہے. اب اگر ابو حنیفہ پر لعنت قابل قبول نہیں تو یزید سے متعلق بھی لعنت کے اقوال غیر مسموع ہے. یعنی اگر ابو حنیفہ پہ لعنت کو آپ نہیں مانتے جبکہ اتنے بڑے بڑے اماموں نے لعنت کی, تو پھر یزید پر بھی لعنت کرنا درست نہیں, اس پر بھی لعنت کرنا اور اس کو سننا جائز نہیں.
میں نے وہاں ایک لفظ ریڈ پین سے نشان لگایا، دیکھیے کس پہ ریڈ نشان ہے، ذرا پڑھ کے کوئی بتائیں گا؟ نوئم، کون ہے یہ؟ نوئم ابن حماد، یہ راوی ہے، اور آئیے ذرا نوئم ابن حماد کون ہے ذرا سن لیجئے۔ امام ابی احمد بن عبداللہ بن عودی، متوفہ 365 ہجری، ان کا انتقال 365 ہجری میں ہوا۔ الکامل فی زوفاء الرجال جلد 6 صفحہ 251 پر لکھتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن مبارک فرماتے ہیں کہ نوئم ابن حماد ضعیف ہے۔ یہ راوی کیسا ہے؟ اس کی روایت قابل قبول؟ اب کیوں نہیں آگے وجہ بتائیں گے وہ۔ یہ امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں کہانیاں گڑتا تھا۔ کیا کرتا تھا؟ کہانی اور کس سے گڑتا تھا؟ امام ابو حنیفہ کے نام سے جھوٹے۔ تو جتنا اس نے یہ لایا ابو نوئم بن حماد نے، سب جھوٹ اور لنفن۔ امام عبد الرحمان ابن جوزی، یہ بھی بہت بڑے اسماء و رجال، جروتا دل کے امام، متوفہ 418 ہجری، 418 ہجری میں ان کا انتقال ہوا۔ انہوں نے کتاب لکھی اسماء و رجال پر، نام کا کتاب کا نام ہے کتاب الزوفاء والمتروکین، جلد نمبر 3 صفحہ 164 پہ۔ کہتے امام نسائی اس کے بارے میں کہتے ہیں نوئم ابن حماد کے، لائسا بے سکا، یہ سچا راوی نہیں ہے، جھوٹا ہے۔ اور آپ فضیلت پر حدیث سنا تو کہتے ہیں ضعیف ہے، فلاں راوی ضعیف ہے۔ مگر ابو حنیفہ کی غیبت کرنا ہو یزید کو بچانے کے لیے تو ضعیف کیا، من گھڑا جھوٹا سب راوی چل رہا ہے۔ امام تارکتنی کہتے ہیں کثیر الوہم، اس کو وہم کی بیماری تھی، اکثر وہم کے اندر مبتلا رہتا تھا۔ یہ امام دارقطنی کہہ رہے ہیں اس کے بارے میں، کہتے ہیں کہ اس کا حال یہ تھا کہ سنت لوگوں میں عام ہو، اس کے لیے جھوٹی حدیثیں گڑتا تھا، حدیثیں بھی گڑتا تھا جھوٹی، اور امام ابو حنیفہ کی بدگوئی کرتا تھا، ان کی غیبت کرتا تھا۔ خطیب بغدادی، متوفہ 463 ہجری، 463 ہجری میں خطیب بغدادی کا انتقال ہوا۔ مشہور زمانہ ان کی کتاب، جسے تاریخ بغداد کے نام سے جانا جاتا ہے، کئی جلدوں میں، اس کی جلد نمبر ہے 14 صفحہ نمبر 400 430۔ خطیب بغدادی نے بھی اس پہ جرح کی اور کہا کہ یہ راوی سچا نہیں، جھوٹا ہے۔ علامہ زہبی، زہبی کو تو بہت مانتے ہو یار، غیر مقلی تو، اب زہبی کیوں نظر نہیں آیا آپ کو؟ علامہ ذہبی، متوفہ 748 ہجری، 748 ہجری میں ان کا انتقال ہوا۔ ان کی کتاب ہے اسماء و رجال جرح و تعدیل پر، میزان الاعتدال، جلد 7 صفحہ 44 پر۔ کہتے ہیں کہ حضرت الازدی، یہ ایک امام ہے، ان کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ الازدی کہتے ہیں کہ نوئم ابن حماد سنت کے بارے میں حدیثوں کو گڑتا تھا اور امام اعظم ابو حنیفہ کی غیبتیں کیا کرتا تھا۔ تہذیب التہذیب، امام ابن حجر عسقلانی کی، متوفہ 854 ہجری، وہ کہتے ہیں کہ یہ راوی قابل اعتبار نہیں، نوئم ابن حماد امام ابو حنیفہ کے بارے میں جھوٹی قصے اور کہانیاں سناتا تھا۔ چلیے، یہ تو ائمہ تھے، خود غیر مقلد جماعت کا ایک بہت بڑا مولوی گزرا ہے، پاکستان میں مر گیا، ان کو اپنے گھر کی بھی خبر نہیں ہے۔ اس کا نام ہے محمد، مولوی محمد ابراہیم سیال کوٹوی، اس نے کتاب لکھی تاریخ اہل حدیث، اور اس کتاب میں لکھتا ہے الناس فی ابی حنیفہ حاسد و جاہل، کہتا ہے کہ ابو حنیفہ کے متعلق جو بری رائے رکھے وہ حاسد ہے، حسد میں مبتلا یا بہت بڑا جاہل ہے۔ جو امام ابو حنیفہ کے بارے میں بری رائے رکھے وہ کون ہے؟ حاسد۔ اور آقا نے فرمایا حاسد جنت میں نہیں جائیں گا، اور دوسرا فرمایا یا تو پھر وہ بہت بڑا جاہل ہے۔ تو یہ ابن حجر سے لے کر علامہ ذہبی، خطیب بغدادی، امام نسائی، امام دارقطنی، امام عبد الرحمن ابن جوزی، حضرت امام احمد بن عبداللہ بن عودی، عبداللہ ابن مبارک، سب کے سب نے کہا نوئم ابن حماد جھوٹا، کس سے گڑنے والا، امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں جھوٹے کس سے بیان کرتا ہے، بدگوئی کرتا ہے، جھوٹی حدیثیں گڑتا ہے، سنت کو توقیت پہنچانے کے لیے حدیثوں کو گڑتا تھا۔ ایسے راوی کو لا کے روب جھاڑ کے کہہ رہے کہ دیکھو صاحب، جب ابو حنیفہ پر اتنوں نے لعنت کی ہے تو پھر یزید پر کیا ہو گیا؟ تو اگر ابو حنیفہ پہ لعنت کو نہیں مانتے تو یزید کی لعنت کو بھی نہیں مانو۔
تو یزید کو بچانے کے لیے اب امام ابو حنیفہ پر بھی چلے گئے صاحب. اور اس کے بعد پھر آئیے ایک اور انہوں نے بھی جھوٹی بات گڑی. بات گڑتے ہوئے کہتے ہیں کہ یزید کا حال یہ تھا کہ حضرت امام حسین نے اس کو امیر المومنین مان لیا تھا, اپنا خلیفہ مان لیا تھا. اب آئیے ذرا یہ ویڈیو سن لیجئے, پوری تاریخ ہی بدل دی انہوں نے صاحب. کہا کہ تین باتوں میں سے ایک بات میری طرف سے مان لو, اختر منی احدا سلاف, تین باتوں میں سے ایک بات میری طرف سے مان لو, اختیار کر لو. کیا؟ ایک تو مجھے کسی محاذ پر بھیج دو جہاں مسلمان لڑ رہے ہیں, یا تو میں جہاں سے آیا ہوں وہاں مجھے جانے دو, مکہ سے آیا ہوں مکہ چلے جانے دو, یا میں اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ میں رکھ دوں, یعنی بیعت کر لوں. بیعت پر آمادگی حضرت حسین نے ظاہر کر دی تھی, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ مارکہ حق و باطل نہیں تھا, وہ بھی یزید کے بارے میں اپنا ذہن صاف کیے ہوئے تھے, اور یہ کوفہ والوں کے ورغلانے سے ایسی حرکت کر بیٹھے. امام حسین کوفہ والوں کے ورغلانے سے ایسے حد کا حرکت کر گئے. انہوں نے کیا کہا؟ یزید کے پاس بھیجو تاکہ میں اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ میں دے دوں, جھگڑا ہی ختم. تو جب یہ امام حسین اگر اس کے ہاتھ میں ہاتھ دینے کے لیے تیار ہو گئے تھے تو پھر تو جھگڑا ہی ختم ہو گیا تھا نا. لیکن اس کے بعد اس نے کہا کہ نہیں, اصل میں معاملہ کیا ہوا کہ کوفہ والوں نے ورگلا کے امام حسین کو بلا لیا تھا, اور پھر امام حسین کے خلاف سازشیں کی, تو یزید کو پتہ چلتا تو وہ اہل کوفہ کو سزا دیتا, تو اس لیے اہل کوفہ والوں نے ختم کر دیا. سب سے پہلی بات, امام حسین اگر بیعت کے لیے تیار ہوتے تو مکہ سے کوفہ آنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس پر ابھی بھی ہم بعد میں گفتگو کریں گے, آئیے ذرا اس کو بھی سن لیجئے پہلے. دوسری بات یہ کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے خود یزید کو امیر المومنین کہا ہے. یہ دیکھیے, یہ کتاب ہے یزید ابن معاویہ پر الزامات کا تحقیقی جائزہ, اور اس کتاب کے مؤلف ہیں عزیزم کفایت اللہ سنابلی جو فن رجال پر بڑی گہری نظر رکھتے ہیں, اور میرا خیال یہ ہے کہ یہ دنیا میں پہلی کتاب ہے جو اس موضوع کے اوپر اتنی محققانہ لکھی گئی ہے. اس کے اندر حوالہ دیا گیا ہے کہ صحابہ میں سے عبداللہ ابن عباس نے انہیں یعنی یزید کو نیک اور صالح ترین شخص کہا ہے. حوالہ ہے نمبر دو پر انصاب الاشراف للبلازری, اشراف انصاب الاشراف للبلازری میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول موجود ہے, اور اس قول کی جو سند ہے وہ حسن لذاتی ہے, وہ اسنادہ حسن لذاتی. اسی طریقے سے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو یزید کو امیر المومنین کہا ہے, اس کا حوالہ ہے تاریخ الامم والرسل والملوک للطبری, اور اس روایت کی بھی سند صحیح ہے, وہ اسنادہ صحیح ہوں. سامعین یہ فیصلہ کر لیں کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما یزید کو صالح ترین شخص کہہ رہے ہیں, اسی طریقے سے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ یزید کو امیر المومنین کہہ رہے ہیں, اور ان دونوں روایتوں کی سندیں صحیح ہیں, تو اب آپ فاروق رضوی سے جواب طلب کریں کہ ناصبی کون ہے, اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا مخالف کون ہے, اور صحابہ کرام کا مخالف کون ہے؟ یہ مجھ سے جواب طلب کر رہے, جواب سن لو. کون سی کتاب کا حوالہ دیا انہوں نے؟ کفایت اللہ کب کا ہے؟ ہاں کس جماعت کا ہے؟ تیری جماعت کے ملہ کی بات دلیل بنے گی؟ یہ تو ایسا ہوا کہ بھائی دیکھو مسلمان کے پاس ایک غیر مسلم آیا, عیسائی آیا, اور کہا دیکھو صاحب عیسیٰ مسیح کو سولی پر لٹکا دیا گیا. ہم نے کہا بھائی ہم تو نہیں مانتے. کہا دیکھو حوالہ ہے انجیل, آپ مانیں گے؟ آپ کہیں گے بھائی ہمارے مذہب کی کتاب سے دیکھا, تیرے مذہب کی تو نے تو گڑ گڑا کے لائی ہے, تو آپ مانیں گے کیا؟ کوئی اور آئے اور کہے کہ صاحب دیکھو ہمارے ایک بہت بڑے گریٹ آدمی تھے, انہوں نے پہاڑ اٹھا لیا تھا, سمجھ لو اشارہ کروا. ہاں
हम कहेंगे भाई हम कहने, कहा देखो रामायण में लिखा हुआ है, आपके लिए वो किताब सनद और दलील बनेगी? बनेगी क्या? तेरे घर की किताब। लेकिन हो सकता है चालाक है, कहेंगे नहीं साहब उसमें हवाला है। किसका हवाला है? अंसाबुल अशरफ बलाजरी की। और तारीफ करते हुए क्या कहता है? मौलवी किफायतुल्लाह सनाब अली साहब ये इस वक्त बहुत बड़े अल्लामा है, बहुत बड़े है, इन पर रिजाल पर असमा रिजाल पर बड़ी गहरी नजर है इनकी। अभी मैं बताता हूं कितनी गहरी नजर है इसकी। और क्या लिखा है वहां पर? इसकी सनत क्या है? हसन ले गए ले जाती ही। हसन है इसकी सनत। अच्छा साहब चलिए आइए, पहले इसको दिरायत के उसूल पे हम पर रखते हैं। दिरायत समझता है आपको? एक होता है रिवायत और एक होती है दिरायत। रिवायत क्या होती है? मैं एक मिसाल देता हूं आपको समझाने के लिए। मैं ये कहता हूं कि साहब जंगे बद्र के अंदर खालिद इब्न वलीद आए, खालिद इब्न वलीद के दोनों हाथों में तलवार थी और तलवार चलाना शुरू किया, इधर की भी फौज को काटा, इधर की भी फौज काटा, 1000 लोगों को खालिद इब्न वलीद ने मार दिया। देखो इसके सारे रावी सच्चे हैं, सिखा है। आप मानेंगे कि नहीं मानेंगे रिवायत? बोलिए। हाँ मान लेंगे ना? क्यों मानेंगे आप? इसलिए मान लेंगे, कहेंगे देखो यार रिवायत सही है, रावी सही है, लेकिन उसूल दिरायत पर ये रिवायत रद्द कर दी जाएंगी, नहीं मानी जाएंगी। ये रिवायत है, रावी सही है, रावी सही हो सकते हैं, लेकिन बात सही हो ये जरूरी नहीं। उसूल दिरायत पर रद्द होती, अब दिरायत पर बहस होंगी। अरे जनाब ये रिवायत तो एक नंबर की झूठी है, सच्चे रावियों की कड़ी जोड़कर झूठी रिवायत बयान की गई है। वजह यह है कि बयान करने वाला यह कहता है खालिद इब्ने वलीद जंगे बद्र में आए, तो जंगे बद्र में तो खालिद इब्ने वलीद ईमान ही नहीं लाए थे, थे ही नहीं, तो ये आके कत्ल कब कर लिए? जी जी जी। तो इसका मतलब ये रिवायत दिरायत के उसूल पर रद्द हो गई। आइए अब यह दिरायत पर कैसे रद्द होती है। अगर हजरत इमाम हुसैन ने यजीद को अमरुल मोमिनीन मान लिया होता तो हजरत मुस्लिम इब्ने अकील को कूफा बैत लेने के लिए भेजने की जरूरत क्या थी? नहीं। कूफा वालों ने खत लिखा आप आइए आइए, तो इमाम हुसैन ने जवाब क्या देना था? अरे मैं आके क्या करूंगा, यजीद को तो अमरुल मोमिनीन मैं भी मानता हूं, तुम मुझे क्यों अमरुल मोमिनीन बना रहे हो, क्यों फितने में लात डाल रहे हो? यजीद को तो बादशाह मैंने भी तस्लीम कर लिया है, मगर इमाम हुसैन यजीद को बादशाह नहीं मानते थे, अमरुल मोमिनीन नहीं मानते थे, इसलिए आपने मुस्लिम इब्ने अकील को भी भेजा और खुद भी आप कूफा रवाना हो गए। तो ये तो बात साफ समझ में आती है कि ये तजाद ऐसा हो नहीं सकता। अच्छा फिर दूसरा आप सबसे बड़ी मजेदार बात बता रहा हूं, बलाजरी के हवाले से लिखा। अब ये बलाजरी कौन है जरा सुन लीजिए इनके बारे में, इनका हाल क्या है। बलाजरी के बारे में अल्लामा सरकली कहते हैं आखिरी उम्र में बलाजरी को जुनून की बीमारी हो गई थी, पागल हो गया था यार। पागल आदमी की रिवायत चलेंगी नहीं। और सुना तो हसन उन ले जाती ही। अच्छा हजरत अल्लामा सफर अले रहमा लिखते हैं अपनी किताब के अंदर, वो फरमाते हैं कि बलाजरी का हाल ये था कि एक ऐसा मशरूब पीता जिसमें नशा आता है, और वो पीते पीते उसका दिमाग खराब हो गया, पागल हो गया आखिरी वक्त में, और फिर लोगों की गीबत बयान करता, लोगों की इज्जत से खेलता था। ये है मुसन्निफ बलाजरी, जिसका ये मेयार उल्मा बयान करते हैं, और ये फन असमा और रिजाल के इतने माहिर है कि जब उन्होंने ये हवाला दिया तो ये नहीं देखा कि जिस बलाजरी की किताब से हम ये सब हवाले नकल कर रहे हैं उसका हाल ये है कि उस पर उल्मा ने अइमा ने जराहे किए, उसको मजनून कहा है, पागल कहा है। तो पागल आदमी की रिवायतें मानी नहीं जाती, नहीं जाती। और अगर मानता है तो इसका समझ में आ गया पागल की बात पागल ही मान सकता जी, है जी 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 बेशक। ना उसने सनद नहीं पड़ी। उसका एक रावी है अल खालिद बिन साइद बिन हमदानी, जिसके बारे में अल्लामा ज़हबी मीज़ानुल इतदाल जिल्द 2 सफा 8 पे लिखते हैं ज़ईफ रावी है, सिका रावी नहीं, और इसका एतबार सिका रावी से गिरा हुआ है, एतबार नहीं किया जाएगा इस पर। अल्लामा ज़हबी इसके बारे में जरा कर रहे हैं। इब्ने हजर अस्कलानी इसके बारे में कहते हैं तहजीबुत तहजीब जिल्द 10 सफा 39 पर, फरमाते हैं कि इसका जो रावी है एक अल मुजालिद बिन साइद हमदानी
یہ غیر سکا ہے، جھوٹا راوی ہے، یہ سچی روایت بیان نہیں کرتا. تو روایت بیان کی البجالد بن سعید نے کہ حضرت امام حسین نے کہا مجھے یزید کے پاس لے جاؤ، میں بیعت بھی کر لیتا اور میں اس کو امیر المومنین مانتا ہوں. تو جب راوی ہی جھوٹا ہے تو روایت کیا ہوئی؟ جھوٹی ہوئی. تو اپنے ابا کو بچانے کے لیے کیوں اتنا پاپڑ بیل رہے ہو یار؟ کچھ نہیں ہونے والا تمہارا. کیوں؟ یزید کو امیر المومنین امام حسین کیا مانیں گے؟ ذرا یہ بھی روایت ذرا دیکھ لیجیے، علامہ ذہبی تہذیب الکمال میں کیا لکھتے ہیں. تہذیب الکمال جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 100 رجال نمبر 7823 حضرت علامہ صحبی کہتے ہیں قال ابن ابی الفرات کنت عند عمر ابن عبدالعزیز ابن ابی الفرات سے روایت ہے، وہ کہتا ہے میں ایک مرتبہ عمر بن عبدالعزیز کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا. اور یہ روایت کی ایک بڑی خاص بات ہے بھائی، عمر بن عبدالعزیز کون ہے معلوم ہے؟ یزید کی خاندان کے، اسی خاندان کے جس خاندان کا یزید ہے، یزید کے بہت بعد میں ہوئے. لیکن یزید کے خاندان کے ہونے کے باوجود ان کی شان یہ تھی کہ یہ پہلی صدی کے پہلے مجدد تسلیم کیے گئے. وجہ کیا تھی؟ یہ متقی پرہیزگار تھے، اہل بیت کا احترام کرتے تھے، وقت کے بہت بڑے عالم تھے، امام احمد ابن حنبل کی صحبت اٹھائی تھی، بڑے بڑے ائمہ ان کی بارگاہ میں خود حاضری دیا کرتے تھے، یہ خود وقت کے عالم تھے، مجدد تھے، خاندان یزید کا تھا. لیکن یزید سے کتنی بیزاری تھی. ابن ابی الفرات کہتے ہیں کہ میں حضرت عمر بن عبدالعزیز کی خدمت میں موجود تھا، فذکر رجل یزید ابن معاویہ، تو ایک شخص نے یزید کا ذکر کیا، یزید ابن معاویہ کا. اور جب یزید ابن معاویہ کا ذکر کیا تو اس نے کیا کہا؟ قال امر المومنین یزید، کہا امیر المومنین یزید یوں فرماتے ہیں، امیر المومنین یزید یوں کہتے ہیں. فقال عمر، حضرت عبداللہ ابن عمر کو جلال آیا جیسی دیکھا کہ یہ یزید کو کیا کہہ رہا ہے، امیر المومنین. تو حضرت عمر بن عبدالعزیز کو جلال آیا اور کہا تقول امر المومنین یزید، ہو تو نے یزید کو امر المومنین کہا، وامر بھی فضربا 20 سوتا، کہا اس کی سزا یہ ہے کہ اس خبیث کو 20 کوڑے لگاؤ. کس نے یزید کو امر المومن کہا تو کیسے کہا؟ کتنے کوڑے لگوا رہے امر المومن کہنے پر؟ 20. اور اگر اس نازبی کو اگر عمر بن عبدالعزیز آج دیکھ لے تو لوگ کیا کرتے ہیں؟ یہ روایت جھوٹی نہیں ہے. آگے کیا لکھتے، دیکھیے آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے. علامہ ذہبی آگے کہتے کہ یحییٰ بن عبد الملک بن ابی غنیہ نے روایت کیا جو کہ پختہ اور سکا راوی ہے. سکا راوی ہے اس کے، جھوٹے راوی یہ سچی روایت بتا رہی ہے کہ عمر بن عبدالعزیز اس خاندان کے ہونے کے باوجود یزید کو امر المومنین کہنے والوں کو 20 کوڑے لگا رہے ہیں، تو امام حسین اس خبیث کو امر المومنین کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اور اگر امر المومنین کہہ دیا یا مان لیا ہوتا تو پھر کربلا میں آنے کی ضرورت کیا تھی اور جنگ کرنے کی ضرورت کیا پڑی؟ جی جی جی، ساری کربلا ہی ختم ہو جاتی. اور پھر اس روایت کو علامہ ذہبی کے علاوہ اور بھی لوگوں نے لکھا، جیسے امام ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے تہذیب التہذیب جلد نمبر 4 صفحہ 429 پہ لکھا، اور ایک دوسری اور کتاب ہے ابن حجر کی لسان المیزان، اس کی جلد نمبر 8 صفحہ 508 پہ لکھا. امام جلال الدین سیوتی نے تاریخ الخلفاء میں بھی لکھا اس روایت کو. امام ابن حجر المکی الحیتمی الشافعی نے السوائق المحرکہ کے اندر بھی اس روایت کو بیان کیا. تو اس سے پتا چلا کہ کفایت اللہ صاحب کی فن اسماء و رجال پر کتنی گہری نظر ہے. اور اس میں دعویٰ کیا کیا؟ یہ دنیا کی پہلی کتاب ہے جو اتنی محققانہ لکھی گئی. تو بات سمجھ میں آ گئی، تمہارے جملے سے ہی پتا چلا کہ جب یزید کے دفاع میں پہلی کتاب ہے تو آج سے 14 سال تک سب یزید کو لعنت بھیج رہے تھے، اب تم نے پہلی کتاب لکھی جس میں یزید کو رحمت اللہ علیہ کہہ رہے ہو. چلیے اب آئیے اس کے بعد اور ان کے دفاع کی حالت دیکھیے. حضرت امام حسین کے ایک بھائی تھے جن کا نام تھا محمد ابن حنفیہ. یہ کون تھے؟ حضرت علی کے صاحبزادے، حضرت علی کی دوسری بیوی سے پیدا ہوئے. یزید کو بچانے کے لیے کی روایت لائے، ذرا سنیے. جہاں تک حقیقت کا تعلق ہے، حقیقت کا تعلق البدایہ و النہایہ کے اندر آ کر کے ہم دیکھ لیں، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے محمد ابن حنفیہ، ان کے پاس جب کچھ سبائیوں
کی طرف سے اڑتی اڑتی خبر آئی کہ یزید کے اندر یہ عیوب ہیں، یزید کے اندر یہ نقائص ہیں. البدایہ بن نہایا کھول کر کے دیکھے، لکھا ہوا ہے ما رأیت منہما تذکرون، اے جو تم بیان کرتے ہو ایسا تو کچھ بھی میں نے نہیں دیکھا اس سے. ما رأیت منہما تذکرون، جو تم بیان کر رہے ہو ایسا کچھ تو اس کی طرف سے میں نے نہیں دیکھا. وقت حضرت ہوں، میں تو اس کے پاس رہا بھی ہوں. وہ کم تو ان اس کے پاس میں نے قیام کیا ہے، بہت دنوں تک رہا ہوں، میں نے تو اس کے برعکس دیکھا ہے. کہ کیا دیکھا؟ رأیتہ موادباً علی الصلاۃ متحریاً للخیر یسأل عن الفقہ ملازماً للسنہ. البدایہ والنہایہ کی عبارت، اے جو تم بیان کر رہے ہو ایسا کچھ بھی نہیں دیکھا میں نے اس کی طرف، میں تو اس کے پاس حاضر ہوا ہوں، ان کے پاس قیام کیا ہے میں نے، میں نے تو اس کو نماز کا پابند دیکھا اور خیر کا متلاشی دیکھا، خیر کا تلاش کرنے والا دیکھا. یس انو علی الفقہ، مسائل شریعت میں دلچسپی رکھنے والا دیکھا. اس لیے کہ دلچسپی کون لیتا ہے؟ جو سوال کرتا ہے. یس الو کا ترجمہ میں نے دلچسپی سے کیا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے محقق جو ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جس کے اندر دلچسپی پیدا ہو. مقلد کے اندر دلچسپی نہیں ہوتی. آن دے رتب یابس مان لے، آن دے مان لے. یس الوان الفقہ، مسائل شریعت کے بارے میں دلچسپی رکھنے والا. دلچسپی رکھے گا تو سوال کرے گا، دلچسپی ہوگی تو سوال کرے گا. سوال کرتا ہے مسائل شریعت کے بارے میں. اور ملازم للسنہ، سنتوں کو تلاش کر کے اس کے اوپر لزوم برتنے والا. سنت مل گئی اس کو پکڑ لیا، مضبوطی سے پکڑنے والا. یہ محمد ابن حنفیہ جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں، ان کی یہ شہادت، ان کی یہ صفائی. چلو بچ گئے عزیز صاحب. آپ کو آواز سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ جس ماحول میں میں تقریر کر رہا ہوں میں ہی جانتا ہوں، ایسے ماحول میں تقریر کی عادت نہیں ہے. ادھر سے آواز، ادھر سے آواز، ادھر سے آواز، شور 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 شور. اور جس طرح کی ہم ابھی گفتگو کر رہے ہیں نا، یہ اس طرح کی گفتگو کے لیے یہ ماحول سازگار نہیں ہے بھائی. اس کے لیے ایک پرسکون ہال چاہیے یا پرسکون ماحول چاہیے جہاں آدمی بہت ٹھہر ٹھہر کے اطمینان سے سمجھا سمجھا کے بات سمجھائے. لیکن بس یہ ایسے ہجوم میں تقریر کرنا بھی میں سمجھتا ہوں ایک طرح کا جہادی ہے بھی. یہ شور سے جہاد کرنا پڑ رہا ہے مجھے. تو میرے تو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آپ میری آواز کیسے سن رہے ہیں، کیا تاثرات ہے اور میں کیسے بول رہا ہوں مجھے ہی پتا ہے. چلیے بہرحال جیسا بھی اب ماحول چل رہا ہے پروگرام چلنے دیجیے. اب بہرحال محمد ابن حنفیہ کی انہوں نے روایت سنائی، کس کتاب سے سنائی بھول گئے یا کسی کو یاد ہے بتا دیں؟ نہیں آپ مت بولو. الودایہ ابن کثیر کی. ابن کثیر نے الودایہ والنہایہ زور دے رہے تھے کہ دیکھو الودایہ میں ہے، الودایہ میں ہے، الودایہ والنہایہ میں لکھا ہوا ہے کہ محمد ابن حنفیہ کے پاس کچھ فتین قسم کے لوگ آئے اور انہوں نے یزید کی برائیاں بیان کی. کہا کہ دیکھو ہم یزید کے پاس سے آ رہے ہیں، وہ شراب پیتا یہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ. تو محمد ابن حنفیہ نے کہا کہ یہ جو تم سب بیان کر رہے ہو یہ تو میں نے یزید میں نہیں دیکھا. پہلی وجہ، میں اس کے پاس رہا ہوں، میں نے تو اس کو نماز پڑھنے والا دیکھا، خیر کا متلاشی دیکھا، سنتوں کا تلاش کرنے والا. جب سنت مل جاتی ہے سنت پر عمل پیرا ہو جاتا ہے، مسائل شرعی کا پوچھنے والا. تو یزید پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں نے ترجمہ وہ کیا ہے، مسائل شرعی کا جاننے والا پوچھنے والا، مقلد نہیں کیا. کیوں؟ مقلد جو ہوتا ہے وہ اندھا ہوتا ہے. آن دے مان لے رد و یابس، آن دے مان لے، تحقیق نہیں کرتا، جو بھی آ رہا ہے اس کو وہ قبول. انہوں نے یہ ہمیں الزام دیا لیکن حرکت انہوں نے خود وہی کی کہ رد و یابس، آن دے مان لے. ابھی میں بتاؤں گا کیسے آن دے مان لے چلائے. تو محمد ابن حنفیہ نے کہا میں نے تو اس میں ایسی کوئی برائی نہیں دیکھی. روایت یہاں ختم کر دی. کہا یہ محمد ابن حنفیہ جو حضرت علی کے بیٹے ہیں ان کی شہادت ہے. بات کا ٹکڑا بھی بیان کر دیتا تاکہ ابا یزید کی کچھ بارے میں وضاحت ہو جاتی، پوری روایت نہیں بیان کی اس نے. اب سے پہلی بات، روایت کے الفاظ بتا رہے ہیں کہ محمد ابن حنفیہ کس وقت کی بات کر رہے ہیں. یہ وفد جو آیا ہے یہ فتینوں کا وفد نہیں ہے، اس میں تابعی ہے اور اس وفد کے سردار حضرت عبداللہ ابن متی. یزید کو بچانے کے لیے بڑے بڑے جلیل و قدر تابعی کو فتین بول رہا ہے. کون ہے وفد کے سردار؟ عبداللہ ابن متی. وہ گئے دمشق،
کہ تاکہ پہلے یزید کے حالات دیکھے کہ یہ خلیفہ بننے لائق ہے یا نہیں، اور جب واپس آئے تو محمد ابن حنفیہ کے پاس آئے اور کہا کہ حضرات ہم تو یزید کے پاس سے آ رہے، ہم نے دیکھا وہ تو شراب پیتا ہے، ہم نے دیکھا کہ وہ راتوں میں رقاصاؤں کے رقص دیکھتا ہے، گانے سنتا ہے، تمبورے بجاتا ہے، بندروں سے کھیلتا ہے۔ تو محمد ابن حنفیہ نے کہا یہ چیز تو میں نے اس میں نہیں پائی۔ تو یہ جملہ بتا رہا ہے کہ یہ پہلے کی بات کر رہے اور یہ حال کی بات کر رہے ہیں۔ جی جی جی، اتنا بھی اس کو فلسفہ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ جی محمد ابن حنفیہ کب کی بات کر رہے ہیں؟ پہلے کی۔ میں نے اس کو ایسا نہیں دیکھا، میں اس کے پاس رہا ہوں۔ مطلب پہلے رہے تو کب رہے؟ تو یہ امیر معاویہ کے زمانے کی بات ہے، اور اس پر تو سبھی جانتے، سبھی کا اتفاق ہے کہ امیر معاویہ کے زمانے میں یزید اپنے فسق و فجور کو اعلانیہ نہیں کرتا تھا، چھپ کے کرتا تھا۔ جی اور اگر بالفرض یا مان بھی لے کہ اگر وہ فسق و فجور میں اس وقت مبتلا تھا، مطلب کھلا طور پر تھا، چھپ کر نہیں کرتا تھا یا تھا ہی نہیں، تو اس سے بھی یزید کا فسق نہیں دور ہوتا، کیونکہ جو فاسق ہوتا ہے وہ ہر لمحے ہر وقت فاسق نہیں ہوتا ہے۔ کیا فاسق لوگ نماز نہیں پڑھتے؟ نہیں پڑھتے کیا بھائی؟ پڑھتے۔ کتنے شرابی جو جمعے میں چلے آتے ہیں؟ جی کتنے چواری ہیں جو کم از کم عید تو پڑھ لیتے ہیں؟ جی جی جی۔ تو یہ کون سا فلسفہ ہے کہ جو فاسق ہوتا ہے وہ نماز ہی نہیں پڑھتا؟ ایسا تو نہیں ہے۔ کیا شرابی جواری فاسق ہونے کے باوجود مسئلہ نہیں پوچھتے علماء سے؟ پوچھتے۔ یہ کون سی منطق لایا ہے انہوں نے؟ تو امام محمد ابن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے کی بات بتا رہے ہیں۔ تو عبداللہ ابن متی کہتے ہیں کہ حضور، یہ بات کی روایت ہے جو ہضم کر لیا۔ بات کا جملہ یہ روایت میں ابن کثیر لکھتے ہیں کہ محمد ابن حنفیہ سے عبداللہ ابن متی نے کہا حضور ہم تو اپنی آنکھوں سے چشمدی دیکھ کر آ رہے ہیں، آپ جو بیان کر رہے ہیں یقیناً یزید نے آپ کو دھوکہ دیا ہے اور آپ کے سامنے متقی پرہیزگار بننے کا اس نے ڈھونگ رچا ہے۔ جی جی، تاکہ آپ کی نگاہوں میں اس کی عزت بڑھ جائے، آپ کے سامنے نمازیں پڑھی، آپ کے سامنے جب گیا تو مسائل پوچھے، آپ کے سامنے سنت پر عمل کا دکھاوا کیا، تاکہ جب یہ اس کے اعمال اور معمولات دیکھ لے تو آپ مکہ مدینہ میں اس کے بارے میں اچھی رائے قائم کرے، اور جب لوگ دیکھیں کہ علی کا بیٹا، علی کا شہزادہ یزید کی تعریف کر رہا ہے تو لوگ یزید کی بیعت پر راضی ہو جائے۔ جی جی، یہ اس نے مکاری کی ہے، یہ روایت میں حصہ وہ کھا گیا، وہ نہیں بیان کر رہا۔ جی تو محمد ابن حنفیہ نے جواب میں کہا کہ عبداللہ اگر اس نے ایسا کیا بھی ہے تو اس سے بڑا احمق نہیں، نہ میں اس کے لالچ کی وجہ سے اس کی تعریف کر سکتا ہوں، نہ اس کے خوف اس جو ہے مجھے اس کی برائی بیان کرنے سے روک سکتا ہے۔ یہ تو میں نے درایت کے اصول پہ ابھی بات کی، آئیے ذرا اس کی سند کیا ہے۔ ابن کثیر نے جس سند کے ساتھ یہ روایت لکھی، ابن کثیر سند یہ بیان کرتے ہیں، رواہ ابو الحسن علی بن محمد بن عبداللہ بن ابی سیف المدائنی ان سکر بن جویریا ان نافین، یہ سند ہے۔ ابن کثیر کہتے ہیں میں نے یہ روایت جو لی، میں نے روایت سنی، میں جس سے روایت لے رہا ہوں وہ کون ہے؟ ابو الحسن المدائنی۔ ابن کثیر نے ابو الحسن مدائنی سے روایت کیا، پھر کہتے ہیں ابو الحسن المدائنی سخر بن جویریا سے روایت کرتے ہیں اور وہ حضرت نافع سے روایت کرتے ہیں، لیکن ابن کثیر اور المدائنی کی کوئی ملاقات ثابت نہیں۔ وجہ کیا ہے؟ آئیے اس کی وجہ سن لیجئے۔ یہ روایت منقطع ہے، اور اہل حدیث جماعت والوں کا خود یہ فلسفہ ہے، یہ اصول ہے کہ جو روایت منقطع ہو جائے وہ اعتبار کے لائق نہیں ہوتی۔ اب منقطع کیا، میں آپ کو بہت آسان مثال سے سمجھاؤں گا انشاءاللہ۔ ابن کثیر کی پیدائش ہے 700 ہجری، ابن کثیر کا پیدا ہوئے 700 ہجری اور ان کی وفات ہوئی 774 ہجری میں، اور امام مدینی ان کی پیدائش ہے 132 ہجری، وفات ہے 224 ہجری۔ امام مدینی کا انتقال کب ہو رہا ہے؟ 224 ہجری میں۔ ابن کثیر پیدا کب ہو رہے ہیں؟ 700 ہجری میں۔ دونوں کے درمیان کا فرق 476 سال۔ تو ابن کثیر نے کیا خواب میں روایت کیا؟ بس سمجھ میں آ رہی ہے؟ امام مدائنی کے انتقال کے کتنے سال بعد ابن کثیر پیدا ہو رہے ہیں؟ 476 سال کے بعد۔ تو حضرت مدائنی اور ابن کثیر کے بیچ میں کتنے راوی ہیں؟ سب گول، سب غائب۔
یہ روایت ہے منقطع. یہ منقطع روایت کیا ہوتی ہے میں ایک آسانی سے آپ کو سمجھاؤں گا. یہ اصطلاح تھوڑی حدیث کی ہے لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ عوام کو یہ بڑی بڑی باتیں بہت آسانی سے سمجھ میں آ جائے. میں ایک مثال دے رہا ہوں. میں کہتا ہوں کہ حضرات میں نے گاندھی جی سے سنا. آپ میں سے کتنے لوگ اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہیں ذرا بتائیے. میں نے گاندھی جی سے سنا کہ جنگ آزادی میں 7,000 علماء لال قلعے پہ چڑھا دیے گئے تھے. آپ میں سے کون مانے گا بھائی؟ بولیے بولیے. نہیں مانیں گے. کیوں؟ گاندھی جی کی موت ہے میری پیدائش میں کئی درمیان میں کئی سال کا فاصلہ ہے. جی جی. میری ملاقات گاندھی جی سے ثابت نہیں. اب میں روایت یوں بیان کرتا ہوں. میں نے سنا راہل گاندھی سے. راہل گاندھی کہتے ہیں کہ میں نے سنا اپنی ماں سونیا گاندھی سے. سونیا گاندھی کہتی ہے میں نے سنا اپنے شوہر اپنے پتی راجو گاندھی سے. راجو گاندھی کہتے ہیں میں نے سنا اپنی ماں اندرا گاندھی سے. اندرا گاندھی کہتی ہے میں نے سنا اپنے باپ پنڈت جواہر لال نہرو سے. اور پنڈت جواہر لال نہرو کہتے ہیں میں نے سنا گاندھی جی سے. اب یہ روایت آپ مانیں گے کہ نہیں؟ جی جی. کڑیاں ملی ہوئی ہے. جی جی. یہ کڑیاں کس نے کس سے سنا, کس نے کس سے؟ یہ روایت متصل ہے. اس کو کہتے ہیں روایت متصل. اور میں نے جیسی کہا میں نے سنا گاندھی جی سے, بیچ کے سارے راوی غائب. بھائی گاندھی جی سے مشتق یہ بات آئی کیسے؟ سارے لوگ غائب ہیں, سب راوی مجھول, سب غائب, سب چھو منتر. تو یہ روایت ہو گئی منقطع. ابن کثیر کہہ رہے ہیں میں نے المدینی سے سنا. اور پیدا کب ہو رہے ہیں؟ 700 ہجری میں. اور المدینی کا انتقال کب ہو رہا ہے؟ 224 ہجری میں. 476 سال کا فرق ہے. تو ابن کثیر تو ملاقات تو دور کی بات, اس زمانے میں پیدا ہی نہیں ہوئے جب المدینی تھے یا انتقال ہو چکا تھا. تو یہ روایت قابل اعتبار نہیں. اور دوسری چیز آئیے, فخر بن جویریہ کی ملاقات نافع سے ثابت ہے. لیکن ابو الحسن مدینی کی صخر بن جویریہ سے ملاقات ثابت نہیں. محدثین کہتے ہیں کہ ان سے ملاقات ہی نہیں, ان سے ملے ہی نہیں. تو ملاقات تو جب ملاقات ہی نہیں تو ان سے سما کیسے ہو سکتا ہے؟ ان سے روایت سنی ہی نہیں. ابن کثیر اور المدینی کی کوئی ملاقات ثابت نہیں. اور تیسری بات, خود حضرت ابو الحسن مدینی کا موقف جو ہے وہ یزید کے بارے میں کیا معلوم ہے؟ بڑا سا خطرناک ہے. وہ محمد ابن حنفیہ کی روایت تو اول بیان ہی نہیں کر سکتے. وجہ یہ ہے کہ ان کا صحیح سنہ سے موقف ثابت ہو. کہتے ہیں یزید ہی نہیں بلکہ جو یزید کے حامی ہے وہ بھی جہنمی ہے. تو المدینی کا جب موقف ہی یہی ہے کہ کہتے ہیں یزید تو چھوڑو, جو اس کی حمایت کرے وہ بھی جہنمی, تو وہ محمد ابن حنفیہ کی روایت بیان کر کے یزید کو کیوں بچانے لگے؟ اب ایک اور روایت لائی جناب نے اسی, وہ بھی ذرا سن لیجئے. کتنی مزیدار بات لاتے ہیں یہ بھی سن لیجئے آپ. حضرت زین العابدین کئی مہینوں تک وہاں ڈیرے, جن کو کہا جاتا ہے کہ یہ بیمارے کربلا ہیں, بیمارے کربلا, وہیں یزید کے پاس ہی ٹھہر گئے. جانے کا جی نہیں کہتا تھا. کہنے لگے نانا کے شہر جانا چاہتا ہوں پھر سے. بڑے اعزاز و اکرام کے ساتھ, انعام الکرام کے ساتھ حضرت یزید نے ان کو روانہ کیا. حضرت سکینہ وہیں ٹھہر گئی, حضرت سکینہ وہیں ٹھہر گئی. اور آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ ان کا مقبرہ بھی وہیں ہے. اور آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ ان کا مقبرہ بھی وہیں ہے. بتاؤ, یہ تھے حضرت یزید رحمت اللہ علیہ. یہ تھے حضرت یزید لعنت اللہ علیہ. امام زین العابدین کا جانے کا جی نہیں چاہ رہا, یزید اتنا پسند آ گیا. حضرت سکینہ تو جانے کا جی نہیں چاہتا. حضرت سکینہ گئی نہیں, وہی انتقال ہوا. قبر بھی وہی ہے. حیرت ہوں گی آپ کو. ہمیں تو حیرت یہ ہوئی کہ دھڑے تو جھوٹ بولتے وقت ابلیس بھی شرما جائے. میرے بچوں تم نے تو مجھ سے بھی زیادہ ترقی کر لی ہے. اتنا بے باکی سے ممبر پہ تو میں بھی جھوٹ نہیں بولتا تھا, تم جتنے بے باکی سے بول دیتے ہو. حضرت سکینہ وہی ٹھہر گئی. کون تھی حضرت سکینہ بھائی؟ کون تھی؟ ارے بولیے, مجمع بولے, آپ نہ بولے بھائی, ایس ایچ او کا کوئی ممبر نہ بولے. کیونکہ ایس ایچ او کے سارے جو ممبر سامنے بیٹھ جاتے ہیں نا, یہ جتنا تقریر میں نہیں سنتے اس سے زیادہ روم پہ سنتے ہیں یہ لوگ. کون تھی حضرت سکینہ؟ امام زین حضرت امام حسین کی صاحبزادی, میدان کربلا میں شریک تھی, موجود تھی. 6 سال کی یا 8 سال کی عمر ہے. یزید اتنا پسند آ گیا کہ حضرت سکینہ تو جانا ہی نہیں چاہتی.
کتنا بڑا کمینہ پن ہے یار کہ جس کے باپ کے جسم پر گھوڑے دوڑائے گئے ہو، جس کی نگاہوں کے سامنے جس یزید کے حکم سے جس یزید مردود کی فوج نے جس کے بھائیوں کو شہید کیا ہو، جس کے چچا کے بازو کاٹے گئے ہو، وہ یزید جیسے شخص کو پسند کر سکتی ہے؟ جھوٹ بولتے ہوئے شرم نہیں آتی تم کو یار؟ امام زین العابدین کہتے ہیں نانا کے گھر جانے کا دل نہیں چاہ رہا ہے. واہ واہ واہ، تیرے امی نے گڑی تھی کہ روایت. اپنی بہن حضرت فاطمہ صغرا کو مدینے میں چھوڑا ہے امام زین العابدین، بیمار تھی وہ اس لیے ساتھ میں نہ جا سکی، بہن کی فکر نہیں ہے امام کو، نانا کی قبر کی یاد نہیں آ رہی ہے، حضرت دادی فاطمہ تو زہرا کی مزار یاد نہیں آ رہی ہے، مدینہ بھول گئے، یزید کا دربار اتنا پسند آ گیا. تاریخ یہ نہیں ہے، تاریخ تو یہ ہے کہ حضرت امام زین العابدین کو نظر بند کر دیا تھا یزید نے، کئی دن نظر بند رکھا، اور ایک دن امام زین العابدین نے اس کے پاس یہ پیغام پہنچایا کہ مجھے جمعے کے دن خطبہ کہنے کی اجازت دے، میں عوام سے کچھ خطاب کرنا چاہتا ہوں، کچھ بات کرنا چاہتا ہوں، کم از کم اتنی تو اجازت دے دے. یزید نے کہا ٹھیک ہے، یہ جو جمعہ آ رہا ہے اس جمعے میں آپ ہی خطاب کیجیے، آپ خطبہ دیجیے. امام زین العابدین ممبر پر آئے، اہل دمشق مسجد میں کھچاکھچ مجمع بھرا ہوا، اہل دمشق بیٹھے ہوئے، اب ممبر پر آئے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، نبی پہ درود بھیجا، اس کے بعد فرمایا لوگو جو جانتا ہے وہ جان لے، جو نہیں جانتا وہ بھی جان لے، میں علی بن حسین ہوں جسے زین العابدین کہتے ہیں، میں حسین کا شہزادہ، حسین کا بیٹا، علی مرتضیٰ کا پوتا ہوں، میں وہ ہوں کہ جس نے اپنے باپ کو کربلا میں کٹے ہوئے دیکھا، میں وہ ہوں جس نے اپنے بھائی کے لاشے کو تڑپتے ہوئے دیکھا، میں وہ ہوں جس نے اپنے چچا عباس علمبردار کے بازوں کو کٹے ہوئے دیکھا. داستان کربلا امام زین العابدین نے بیان کرنی شروع کی، مسجد میں کورام مچ گیا، لوگ کپڑے پھاڑنے لگے، آؤ فگا کرنے لگے، مسجد جو ہے آؤ فگا رونے والوں کی آوازوں سے گونج اٹھی. یزید گھبرا گیا، اس نے دیکھا اگر یہی حال رہا، زین العابدین کا خطبہ ایسی جاری رہا، زین العابدین کی تقریر جاری رہی، لوگوں کے دل پہ اثر ہو رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ مجمع مجھ پہ ٹوٹ پڑے، میری ہڈی پستی ایک ہو جائے، یہی مجھے قتل نہ کر دیا جائے. اس نے فوراً مؤذن کو اشارہ کیا، اذان پکار، مؤذن نے خطبے کی اذان پکارنی شروع کی، اور جیسی اس نے اذان پکاری تو امام زین العابدین نے کہا اے مؤذن رسول اللہ کا واسطہ رک جا تاکہ میں اپنا کلام پورا کر لوں، اپنی بات پورا کر لوں. لیکن مؤذن نہیں رکا، اس نے پھر کہا، یہاں تک کہ جب وہ اس لفظ پر پہنچا اشہد ان محمد رسول اللہ، تو امام زین العابدین نے پھر پکار کے کہا جس محمد کا تو کلمہ پڑھتا ہے اس محمد کا واسطہ دیتا ہوں، میں اسی محمد کا شہزادہ ہوں، اسی محمد کا گھر والا ہوں، ٹہل جا تاکہ میں اپنی بات پوری کر لوں. مگر تب بھی نہیں رکا، یہ حال ہوا کہ مجبوراً امام زین العابدین کو ممبر سے اترنا پڑا. یزید بڑے مشکل سے وہاں سے لوگوں کو چیرتے ہوئے نکلا، اور جب دربار میں پہنچا تو اس کے وزیروں نے مشورہ دیا اگر یہی حال رہا، دمشق کی خبریں یہ آ رہی ہے، قرآن مچ گیا زین العابدین کے خطبے کا، جہاں جاؤ زین العابدین کے خطبے کی جو ہے گفتگو ہو رہی ہے، لوگ اس کے خطبے کو دہرا رہی ہے. ابھی زین العابدین نے مختصر سا خطبہ دیا تو یہ حال ہے، اگر زین العابدین پورا خطبہ دیتا تو کیا ہو جاتا، آج ہی تیرا تختہ پلٹ جاتا. اگر اپنی حکومت بچانا چاہتا ہے، اپنا تختہ بچانا چاہتا ہے، زین العابدین کو مدینے بھیج دے. اس نے امام زین العابدین کو بلایا اور کہا زین العابدین میں چاہتا ہوں کہ تم مدینہ جاؤ. یہ بشیر نعمان ابن بشیر ہے، صحابی رسول، میں ان کے ماتحت تمہیں روانہ کرتا ہوں، یہ تمہارے قافلے کو بخیر و عافیت مدینہ تک پہنچا دیں گے، یہ ان کی ذمہ داری ہے. اے زین العابدین یہ دولت لو، یہ انعام و اکرام، یہ ہیرے جواہرات کے انبار، یقیناً تمہارے باپ کے ساتھ ظلم ہوا ہے، اس کا کفارہ تو ادا نہیں ہو سکتا، اس کا ازالہ نہیں ہو سکتا، مگر یہ مال اگر تم قبول کر لو تو میرے دل کو کچھ سکون ملے. امام زین العابدین کی آنکھوں میں آنسو آئے، فرمایا تو کیا ہمیں دولت دکھاتا ہے، بخدا اگر یہ دولت ہمیں پیاری ہوتی تو ہم مدینے میں ہی مقیم رہتے، اگر یہ دولت ہی ہمیں لینے ہوتی تو میرا باپ کربلا میں آ کے شہید نہ ہوتا، تجھ جیسے فاسق سے ہاتھ ملاتا اور دولت لے لیتا، ہمیں اس دولت کی ضرورت نہیں، ہم نے تو آخرت کی دولت کو اختیار کر لیا ہے. اگر تو کچھ دینا چاہتا ہے، اگر تو اپنے آپ کو بخیل نہیں بلکہ سقی سمجھتا ہے، تو صرف دو چیزوں کا میں مطالبہ کرتا ہوں، وہ دو چیزیں ہمیں دے دے. کہا پوچھو کیا چاہتے ہو؟ کہا ایک، میری دادی حضرت فاطمہ کی چادر تیرے سپاہیوں نے لوٹ لیا، وہ چادر ہمیں عطا کر، وہ جنتی چادر ہمیں دے دے، اور دوسرا یہ کہ میرے باپ کا سر جو تیرے خزانے میں جمع ہے وہ میرے حوالے کر دے. یزید نے کہا ٹھیک ہے جاؤ،
سر حسین بھی دیا، چادر فاطمہ بھی دے دی جائے، خاتون جنت کی نورانی چادر دے دی گئی، سر حسین بھی اس نے دیا۔ امام زین العابدین نے اپنے گود میں لے کے بہت دیر تک آؤ فگا کی، روتے رہے۔ پھر قافلہ نکلا تو روایتیں ملتی ہے، ایک یہ کہ جب کربلا پہنچے اسی راستے سے تو جہاں امام حسین کے جسم مبارک کو دفن کیا گیا تھا اسی کے سرانے سر اقدس کو بھی دفن کیا، اور دوسری روایت یہ ملتی ہے کہ مدینے میں آ کر اپنی دادی حضرت سیدہ فاطمہ کی قبر کے پاس سر کو دفن کیا۔ لیکن یزید کو بچانے کے لیے بڑے پاپڑ بیل رہے ہیں، کہتے یزید اتنا نیک، اتنا اچھا سلوک کرنے والا، امام زین العابدین کا جانے کا جی نہیں چاہ رہا تھا، حضرت سکینہ وہیں ٹھہر گئی، قیامت آ جائیں گی یہ ابن یزید ثابت نہیں کر سکتا، اس لیے کہ شیعوں کی روایت ہے، جتنے ہمارے معتمد علماء ہیں سب نے یہ لکھا، حضرت سکینہ اپنے بھائی کے ساتھ مدینے آئی اور ان کا نکاح ہوا اور ان سے پورا خاندان نسب چلا، جسے خاندان چلا اس نے ان کو وہیں پہ انتقال کروا کے دفن بھی کروا دیا، اس کے گھر کی کھیتی ہے۔ اور جب حضرت سکینہ مدینہ پہنچی، امام زین العابدین جب مدینے آئے تو حالات کیا تھے، جس کو خبر پہنچتی تھی کہ یہ لوٹا پیٹا قافلہ آیا ہے کربلا سے اجڑا ہوا، لوگ پرسہ دینے کے لیے ہجوم کی شکلوں میں جاتے، اہل بیت کی خواتین کو تسلیاں دینے کے لیے مدینے اور انصار کی عورتیں اور معزز خواتینیں جاتی، لوگ پوچھتے سوال کرتے کہ آپ کے ساتھ کیا گزرا بتاؤ، جیسے جیسے حالات کربلا وہ بیان کرتے، حضرت زینب بیان کرتی امام کی بہن، امام زین العابدین بیان کرتے، لوگوں میں یزید کے لیے نفرت کی آگ بھڑکنے لگتی، اور انہوں نے اعلان کیا کہ ہم یزید کی بیعت کا انکار کرتے، یزید کو خلیفہ ماننے سے انکار کرتے ہیں، یہاں تک کہ ابن اسیر، اب حوالہ سن لو، صفحہ نمبر بھی نوٹ کر لو، ابن اسیر الکامل کے اندر جلد نمبر 4 صفحہ 36 کے اوپر، اور امام ابن جریر طبری رحمۃ اللہ علیہ تاریخ طبری جلد 6 صفحہ 265 پر، کہ جب پوچھنے والوں نے حضرت سکینہ سے پوچھا، اسی سکینہ سے جن کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ وہ وہیں ٹھہر گئی، وہیں انتقال ہوا، ان سے جب پوچھا کہ سکینہ بتاؤ تم تو ایک چھوٹی بچی تھی، یزید نے جو بڑوں کے ساتھ کرنا تھا کیا، تمہارے بھائی زین العابدین کو زنجیروں میں جکڑ کے رکھا، تمہارے باپ حضرت امام حسین کی لاشوں پہ گھوڑے دوڑائے گئے وہ ہوا، مگر یہ بتاؤ کہ یزید نے تم بچوں کے ساتھ کیا کیا۔ تو حضرت سکینہ کے الفاظ امام طبری نے کیا لکھے، شہزادی کونین کی شہزادی کہتی ہے، ما رایت رجولا کافرا باللہ خیرا من یزید، کا سنو میں نے آج تک یزید جیسا کافر جو اللہ کے ساتھ کفر کرتا ہے لیکن اس سے بہتر سلوک کرنے والا، بچوں کے ساتھ بہتر سلوک کرنے والا نہیں دیکھا۔ یزید نے ہم بچوں کے ساتھ تو اچھا سلوک کیا لیکن تھا کون، کافرن باللہ اللہ کے ساتھ کفر کرنے والا۔ تو حضرت سکینہ یزید کے بارے میں کیا فتویٰ دے رہی ہے، حسین کی شہزادی کیا کہہ رہی ہے، یزید نے سلوک تو بچوں کے ساتھ اچھا کیا لیکن خود کیا تھا، کافر تھا۔ تو جس کو حسین کی شہزادی کافر کہہ دے تو ایسے جلو جیسے کروڑ مل کر اس کو مسلمان ثابت نہیں کر سکتے۔ بالکل بے شک فتوہ حسین کے گھر کا کیا مانا جائیں گا، ان خبیصوں کا مانا نہیں جائیں گا۔ کیا جملے ہیں، مار آئے تھا میں نے نہیں دیکھا رجولن، کسی ایسے شخص کو کافرن باللہ جو اللہ کے ساتھ تو کفر کرتا ہے، اللہ کی نافرمانیاں کر کے کافر ہو گیا، مگر کیا خیرم من یزید، یزید جیسا جو ہمارے ساتھ خیر کا سلوک کرتا تھا، سلوک تو اچھا کیا لیکن تھا کون، کافر۔ اور پھر تاریخ کو ایسا بدلا کہ یزید جب مرا تو اس کی بھی ایک داستان اس نے گڑی، کہا کہ صاحب جب یزید صاحب مرے تو ان کی مقبولیت کا یہ عالم تھا کہ کاندھوں پر لے جایا گیا یزید کو، صاحب کاندھوں پر نہیں بلکہ ہاتھوں میں اٹھا کر، آئیے ذرا اس کی زبانی سن لیجیے آپ۔ جناب فاروق رضوی صاحب ایک کلپ میں مجھ پر اعتراض کرتے ہوئے یہ فرماتے ہیں کہ قاسمی نے یہ کہا کہ یزید کا جنازہ مقام حوارین سے جو دمشق لایا گیا تو ہاتھوں کے اوپر کیوں لایا گیا، اصل میں وہ میری بات کو سمجھ ہی نہیں سکے،
در حقیقت میں نے یہ بات کہی ہے کہ یزید کا انتقال مقام حوارین میں ہوا اور لوگوں کے درمیان وہ اتنے ہردل عزیز تھے کہ ان کی ناش کو یعنی ان کی لاش کو اٹھا کر کے دمشق تک ہاتھوں پر لایا گیا, بعد میں نہلایا گیا, اس کے بعد اس کی تدفین ہوئی اور ان کا جنازہ لے جایا گیا. یہ ہاتھوں پر لاش لے جانے والی بات کو جنازے سے تعبیر کر کے یہ آدمی بات بنا رہا تھا. در حقیقت میں نے وہ بات کہی ہی نہیں ہے, حقیقت میں نے وہ بات کہی ہی نہیں ہے جو وہ ثابت کرنا چاہ رہا ہے. اب سنیے, یہ بات پہلے یہ کلپ میں نے کیوں دکھائی, اس کی وجہ اس لیے یہ ہے, اس کی سب سے بڑی وجہ کہ میں بتا دوں کہ غیر مقلد وہابی جب تک جھوٹ بولے گا نہیں وہ اپنے باپ کی اوریجنل اولاد ہو ہی نہیں سکتا. جی جی جی, اس نے تقریر میں یہ بولا کہ صاحب یزید اتنا ہردل عزیز تھا, اتنا چاہتے تھے لوگ کہ مقام حوارین میں یزید کی موت ہوئی تو دمشق تک لوگ کندھوں پر نہیں لائے اس کا جنازہ, ہاتھوں میں لے کر آئے. کیسے لائے؟ میں نے اس پر دو باتیں کی. میں نے کہا بھائی جنازہ اٹھا کے کیوں نہیں لائے, ہاتھوں پہ کیوں لائے, اور دوسرا یہ روایت کس کتاب میں ہے؟ صرف کتاب کا حوالہ مانگا تو حوالہ ہوتا تو دیتا. تو اب کیا کیا, پھنس گیا. تو جواب دیتا ہے کہ صاحب جو میں نے کہا فاروق صاحب سمجھے ہی نہیں, اصل میں ہاتھوں سے میری مراد یہ نہیں ہے کہ ہاتھوں میں لایا گیا, مراد یہ ہے کہ وہ تو دمشق میں لا کے پھر وہ جنازہ تیار ہوا, غسل اسل دیا گیا. یہ تو دراصل میں نے کہا ہی نہیں وہ جو کہنا چاہ رہے, میں نے کہا یا نہیں. اب اس کا جھوٹ اسی کی زبانی سن لیجئے کہ اس نے کیا کہا اور یہاں کیا انکار کر رہا ہے, ذرا سن لیجئے آپ خود ہی. سن 22 ہجری کے اندر یزید کی پیدائش ہوتی ہے اور 28 رجب سن 60 کو یہ خلیفہ بنتے ہیں. 3 سال 9 مہینے کل مدت خلافت ہے. 42 سال کی عمر میں 14 ربیع الاول کو ایک مقام ہے مقام حوارین جو دمشق اور تزمر کے درمیان ہے, وہاں عارضہ نقرس ایک بیماری ہوتی ہے, عارضہ مانی بیماری, تو عارضہ نقرس نقرس کی بیماری میں مبتلا ہو کر کے وہیں انتقال کر جاتے ہیں. یہ نہیں بتایا وہ بیماری کیا ہوتی ہے, وہ بتا دیتا تو ابا یزید کی پول کھل جائے. کیونکہ ابا جان یزید اچھی موت نہیں مرے, بہت ہی ذلیل ہو کر مرے. اور اس کی موت کو لے کے بڑی عجیب عجیب روایتیں الگ الگ ہیں. ابن کثیر جس کی الوداعیٰ کا حوالہ دے رہا تھا, یہاں نہیں لیا الوداعیٰ کو اس نے کیونکہ اس کے خلاف تھی. الوداعیٰ بڑے بار بار یاد آ رہی تھی اس کو محمد ابن حنفیہ کی روایت کے لیے, یہاں الوداعیٰ یاد نہیں آئی. کیوں؟ الوداعیٰ میں ابن کثیر لکھتے ہیں اس کا ایک بندر تھا ابو خالد, اس نے اس کو کاٹ لیا تھا, اس کے کاٹنے سے اس کی موت, بندر سے مرا, بندر بندر سے مرا بندر. یہ ابن کثیر لکھ رہے ہیں. پھر اور بھی روایتیں آتی ہیں, ایک ہی آتی ہے روایت کہ جنگل گیا شکار کے لیے یزید, ہرن کا پیچھا کیا, ہرن تو غائب ہو گیا نگاہوں سے, یہ بھٹک گیا. اب پانی پانی کرتا تھا, پانی کی تلاش میں پیاسا جنگل میں بھٹک بھٹک کے پیاسا ہی یہ مر گیا. جا بھی مرا جیسے بھی مرا اچھی موت نہیں مرا, نہیں مرا. لیکن اب وہ بیماری کی تفصیل نہیں بتایا اس نے کہ بعارضہ نقرس, وہ کون سی منوس بیماری تھی. لیکن بہرحال وہ مرے حوارین میں, دمشق بہت دور ہے وہاں سے, کئی میل دور ہے. اب لاش کیسے کی ذرا سن لیجیے. عارضہ نقرس ایک بیماری ہوتی ہے, عارضہ مانی بیماری, تو عارضہ نقرس نقرس کی بیماری میں مبتلا ہو کر کے وہیں انتقال کر جاتے ہیں. اور جوش عقیدت اور محبت دیکھیے لوگوں کا کہ دمشق تک ان کی ناش کو ہاتھوں پر لوگ لائے, کسی چیز پر اٹھا کر نہیں, ہاتھوں کے اوپر لائے. جوش عقیدت اور محبت دیکھیے لوگوں کا کہ دمشق تک ان کی ناش کو ہاتھوں پر لوگ لائے, کسی چیز پر اٹھا کر نہیں, ہاتھوں کے اوپر لائے. بتائیے ایک غلط کار آدمی کے ساتھ اس طریقے کی عقیدت کا اظہار کیا جانا, کیا یہ ممکنات میں سے ہے, پوسیبل ہے؟ سے پتا چلتا ہے کہ حضرت یزید رحمہ اللہ کے اندر کچھ خصوصیات ایسی تھیں جن خصوصیات کی بنا پر ممالک اسلامیہ کے تمام لوگ حضرت یزید سے بے انتہا محبت کرتے تھے.
انتقال ہو رہا ہے مقام حوارین میں، لوگ ہاتھوں پر اٹھا کر کے ان کی لاش کو دمشق میں لاتے ہیں، انتقال ہو رہا ہے مقام حوارین میں، لوگ ہاتھوں پر اٹھا کر کے ان کی لاش کو دمشق میں لاتے ہیں اور وہیں ان کی تجہیز و تقسیم کی جاتی ہے۔ چیز پر اٹھا کر نہیں لائے، ہاتھوں پہ لائے، تو میں نے ایسا کہا ہی نہیں۔ بتائیے کتنے جھوٹے ہوتے ہیں یار یہ لوگ، اور تعجب ہوتا ہے ان نوجوانوں پر جو ایسے جھوٹے اور مکاروں کے پیچھے چلتے ہیں۔ اس نے ریپیٹ کیا کہ جوش محبت دیکھو لوگوں کا، یزید سے محبت کا جوش، اتنی محبت تو رسول اللہ سے بھی صحابہ نے نہیں کی ہاتھوں میں لے جاتے، اتنی محبت تو حضرت عثمان غنی سے بھی نہیں کی لوگوں نے، حضرت علی سے بھی نہیں کی، کسی صحابی سے نہیں کی کہ جنت البقیع بھی لے گئے ہو تو ہاتھ میں، جن کے بھی جنازے گئے ڈولوں میں لے گئے، مگر یزید دیکھو کتنے عردل عزیز تھے، کتنی محبت تھی لوگوں کو، ہاتھوں میں لے گئے۔ مطلب پتا چلا کہ یہ کوئی پارسل تھے، کوریئر ہو رہے تھے یہاں سے وہاں، وہاں سے وہاں، وہاں سے وہاں، اور کوریئر دمشق تک پہنچا پھر، اور بولتا میں نے بولا نہیں، یعنی جھوٹ کی بھی انتہا ہوتی ہے۔ دیکھو پھر میں ریورس کر رہا ہوں، نقرس کی بیماری میں مبتلا ہو کر کے وہی انتقال کر جاتے ہیں، اور جوش عقیدت اور محبت دیکھیے لوگوں کا کہ دمشق تک ان کی ناش کو ہاتھوں پر لوگ لائے، کسی چیز پر اٹھا کر نہیں، ہاتھوں کے اوپر لائے۔ وہ ہر دل عزیز نہیں تھا، وہ واقعی لعنت اللہ علیہ تھا۔ ارے وہ یزید کیا ہر دل عزیز ہوتا جس نے مدینے کو اجاڑا، جس کے خبیث لشکر نے 3 دن تک پاک دامن عورتوں کی بےزتیاں کی ہو، عظمت داریاں کی ہو، جس نے کعبے کے غلاف کو جلا دیا ہو، جس نے کعبے کی دیواروں کو شک کیا ہو، جس نے حجر اسود کو ٹکڑے کر دیا ہو، جس نے کعبۃ اللہ پہ آگ کے گولے برسائے ہو، جس نے کعبے میں حرم میں داخل ہو کے قتل و غارت کی ہو، جس نے مسجد نبوی میں گھوڑے بندوائے ہو، وہ ہر دل عزیز نہیں تھا، بلکہ حضرت عبداللہ بن حنزلہ کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، قسم وحدہ لا شریک کی، یزید اتنا بدکار ہوا، اتنا بدکار کہ اگر ہم صحابہ کی جماعت، ہم تابعی کی جماعت اس کے خلاف نہ کھڑے ہو جاتے، اس کے خلاف لڑتے نہیں، تو ہمیں تو یہ ڈر لگنے لگا تھا کہ اس کی بدکاریوں کو اگر ہم برداشت کرتے رہے تو کئی اللہ آسمان سے پتھر ہم پر نہ برسا۔ یہ ہر دل عزیز تھا۔ میں نے اس کے بعد پھر ایک مذاق میں جملہ کہا تھا، ڈوبتے ہوئے کو تنکے کا سہارا۔ میں نے کہا جناب وہ چھوڑیے، ہر دل عزیز تھا نہیں تھا ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں کہ آپ کے ابا یزید کندھوں پر آئے کہ سائیکل پر آئے کہ رکشے میں آئے کہ کیسے آئے کہ ہاتھوں میں آئے، ہمیں نہیں اس سے غرض کہ پارسل پہنچا کیسے ہوا رہے ان سے دمشق تک۔ میرا صرف ایک مطالبہ ہے، مطالبہ کیا تھا؟ یہ روایت کہ یزید کی لاش کو ہاتھوں میں لے جایا گیا کس کتاب میں ہے؟ یہ مطالبہ غلط ہے میرا؟ میں نے کہا کس کتاب میں؟ یہ کسی کتاب میں نہیں، یہ روایت تو نے گڑی اور اس کی سند یہ ہے۔ تو اب میں نے سند کیسے پڑھی، ذرا سن لیجیے، آڈیو میں وہ کیسٹ میں آپ کو ملے گا۔ ان امی ہے، ان ابی ہے، یہ میرا جملے ہے، گڑا اس کی ماں نے، اس کی ماں سے سنا، اس کے باپ نے، اور اپنے باپ سے اس نے سنا۔ اب بجائے اس کے کہ یہ جناب مجھے کتاب کا حوالہ دیتے، یہ بیٹھ گئے کس بات پہ بحث کرنے کہ فاروق رضوی کو عربی نہیں آتی۔ اب ذرا سنیے، مقام حوارین سے ہاتھوں کے اوپر یزید کی لاش کو دمشق تک لانے والی بات میں نے جو بیان کی، تو اس کے اوپر نقد کرتے ہوئے فاروق رضوی صاحب سند بتاتے ہیں اور اس طرح پڑھتے ہیں، ان امے ہے، ان ابے ہے۔ بتائیے ارے بریلوی بھائیو، یہ کیسا مولوی ہے جس کو تم لوگ اسٹیجوں کے اوپر بلاتے ہو؟ اس کو ان کے بعد ام کو کیسے پڑھا جائے، یہ تک تمیز نہیں ہے، اور وہ بڑی بڑی باتیں کرتا ہے۔ ان امے ہے، دنیا کے کسی عالم سے، معمولی ایک عربی کے طالب علم سے پوچھ لیجئے کہ ان امی ہے ہوگا، ان امی ہے کہ ان امی ہی، اور ان ابی ہے ہوگا کہ ان ابی ہی ہے ہو۔ یعنی اس آدمی کو عربی کی معمولی شدھ بدھ بھی نہیں ہے، اور اس پر ترا یہ کہ جلال الدین قاسمی کے اوپر اعتراض کرنے بیٹھ گیا ہے۔ اس آدمی کو، یعنی مجھے،
عربی کی سدبت بھی نہیں ہے جلال الدین قاسمی پہ اعتراض کرنے بیٹھ گیا، تیرے میں دھمک ہوتی تو اعتراض کا جواب دیتا ہے، جاہل کو یہ نہیں معلوم یہ امی ہے اور ابھی ہے، تیرے ابا اور تیرے اما ہے، سمجھ رہے نا؟ یہ تو میں نے تذلیل اور تحقیرن پڑھا ہے، تذلیلن جیسے جلال کی تذکیر ہے جلو بن رہا ہے، بیوقوف بن رہا ہے، بیوقوف بنا رہا ہے، کیا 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 ہے تیرے سمجھ میں نہیں آ رہا، تو تو مولوی ہے نا، یہ تو میں نے جان تیرے ابا تھے نا، ان کو امی ہے کیوں بولوں، ابھی ہی کیوں بولوں، ابے وہ تو تیرے ابا تیرے اما ہے، تو میں نے تذکیرن کہا، جیسے توصیف کی تسو یہ تذکیر ہے اور نائک کی نقو، معراج کی مرجو ہے کہ نہیں، اور جلال کی کیا ہوں گی جلو جلو، تو یہ تذکیر ہے بھائی، تو تیرے ابا تھے تیرے اما تھے، تو میں کائے کو امی ہی کہوں اور ابھی ہی کہوں، ابھی ہے اور امی ہے، مگر جناب اس سے میرے سوال اور اعتراض کا جواب تو نہیں ہوا، میرا دعویٰ فن کرت کا نہیں ہے، میں نے جلو صاحب آپ کو کب کہا کہ آئیے کرت کا مقابلہ کریں، میں نے تو آپ سے حوالہ مانگا اور آپ کی سٹی بٹی گم ہو گئی، آپ آگے چکر میں آپ کیسے بچنا، کیسے اس کو عربی نہیں آتی، تو میں نے کب کہا مجھے بہت عربی پہ گرامر پہ عبور ہے، میں نے کہا حوالہ، ارے میں حوالہ جو مانگ رہا ہوں وہ دینا بھائی، ایک میں مثال دیتا ہوں، ایک کیس چل رہا ہے کورٹ میں، جج صاحب بیٹھے ہوئے، میں نے ایک مجرم کو پیش کیا اور کہا میلاڈ اس نے میرے گھر میں چوری کی، یہی چور ہے، یہی ڈیکو ہے، کیا کہہ رہا ہوں میں، چور کو میں بول رہا ہوں چور، تو جج صاحب بولیں گے تیرا مقدمہ خارج، یہ بری کیا جاتا ہے، اس لیے کہ تجھے چور بولنا نہیں آتا، تجھے ڈاکو بولنا نہیں آتا، میری زبان دانی سے الزام صاف ہو جائے گا نہیں، ہو جائے گا کیا نہیں، تو یہ کون سی ہے، اگر میں نے تیرے باپ کو ابھی ہے امی ہے کہہ دیا، مجھول پڑھ لیا معروف کی جگہ، حالانکہ اگر مجھول بھی پڑھی تو کوئی قرآن کی آیت تھوڑی ہے جس پر حکم لگا رہا ہے، تیرے ماں باپ ہے وہ کوئی قرآن کی آیت ہے، کہ میں نے معروف کی جگہ مجھول پڑھ لیا، اب تیرے ابا اما تو ہمارے نزدیک مجھول ہے اس لیے مجھول پڑھا، بے شک تو میرے نزدیک تو تیرے ماں باپ ہی مجھول ہے تو اس لیے مجھول ہی پڑھا، تو امی ہی کی جگہ میں نے امی ہے جان بوجھ کے پڑھا اور تذکیر کے ساتھ پڑھا، تو تجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تو عالم ہے کہ فاروق رضوی یہ تذکیرن تیرے باپ اور ماں کا نام لے رہا ہے، اگر تجھ میں جرات ہوتی تو تو زباندانی کی بات نہیں کرتا حوالہ پیش کرتا، جی مگر چونکہ اب تو نے زباندانی کی بات کی ہے تو تیری جماعت کی بھی کچھ زباندانی سنا دو اور تیری بھی سنا دوں کہ تو کتنا زبان کا ماہر ہے، آئیے ذرا سنیے، توصیف الرحمان سعودیہ کے مولوی، اب ذرا ایک ایک لفظ میں روک روک کے سناتا جاؤں گا، ان کی اردو کا یہ حال ہے تو عربی کا تو اللہ ہی مالک ہے، انڈیا پاکستان میں آج سب سے بڑی پٹی ہی یہی پڑھائی جاتی ہے کہ ڈائریکٹ قرآن نہ پڑھنا، کہ ڈائریکٹ قرآن نہ پڑھنا، پاکستان اور انڈیا میں ایک ہی پٹی پڑھائی جاتی ہے ڈائریکٹ، کہ ڈائریکٹ ہے کہ ڈریک ہے ڈائریکٹ، زبان دانی پہ اگر ہم بھی بات کرنے آ جائے تو ہم بھی ہزاروں باتیں پکڑ سکتے، لیکن یاد رکھیے یہ اچکوں کی نشانی ہے، جی کہ موضوع سے ہٹ کر فضول باتوں پہ جواب دینا ہے، کس کی نشانی ہے، اچکے چھچوروں کی، آپ میری پوری تقریر تو سن رہے ہیں، ایک جملہ ایک تقریر کا ایسا حصہ بتا دو جو ان کے اعتراض پر میں نے فضول باتیں کر کے وقت برباد کیا ہو، میں تو اپنے ایک ایک منٹ کو دیکھ رہا ہوں کہ کتنا منٹ قیمتی ہے، کہ میں آپ کو اتنی دیر میں کیا بتاؤں اور کیا نہ بتاؤں، یہ چھچوروں کی نشانی ہے کہ چھچورا آدمی اپنی بات کا جب جواب نہیں دے پاتا ہے تو چکی باتیں کرتا ہے، ایک مولانا صاحب کے پاس ایک عالی ایک شخص آیا اور اس نے کہا حضرات آپ نے تقریر میں آج یہ بیان کیا ہے اس کا حوالہ کہاں ہے، اب مولوی صاحب کے پاس حوالہ نہیں تھا، مولوی صاحب نے کہا ابھی ایک آستین سیدھی کرتے کو کپڑے پہننے کا سلیقہ نہیں حوالہ پوچھنے آیا، تو پتا چل گیا کہ مولانا صاحب خالی ڈبا ہے اس لیے اب کپڑوں پہ آ گئے ہیں، تو یہ کہتے ہیں ڈریک قرآن نہیں پڑھنا، جناب وہ ڈریک نہیں ہوتا وہ ڈائریک ہوتا ہے، کہا جاتا ہے یا نہیں آپ قرآن نہیں سمجھ سکتے، قرآن سمجھنے کے لیے 15 علوم کی ضرورت ہے، 15 علوم کی ضرورت ہے بھائی، یہ علوم ہے کہ علوم ہے، علوم اس کا ہی علوم خراب ہے، جس کو علوم اور علوم میں فرق نہ معلوم ہو وہ مولانا ہے، پھر میں بھی مجھے بھی تو بولنا آتا ہے نا، جی زبان تو ہم بھی رکھتے ہیں، اگر تم بنتے ہو تو پھر ہم کو بھی تمہیں بتانا آتا ہے،
مولانا زکریا صاحب بھی لکھتے ہیں کہ قرآن سمجھنے کے لیے 15 علوم کی ضرورت ہے. یہ جو فوت ہو گئے قبر میں دفن ہو گئے استنجا کرنے کے قابل نہیں تھے, استنجا کرنے کے قابل نہیں تھے. یہ استنجا ہے کہ استنجا ہے؟ اتنا بڑا استنجا تو کسی نے نہیں کیا آج تک. یہ اتنا عام جملہ ہے کہ عوام بولتی ہے بھائی استنجا کھانا کدھر ہے, بھائی استنجا کر کے آ رہا. اس کو استنجا بول رہا ہے, جس کا استنجا خراب ہو. اب زبان دانی کی بات ہے تو ہمارے پاس بھی میرے پاس تو اتنے میں بھی جھلک دکھا رہا ہوں, وقت نہیں ہے. اگر صرف ان کی زبان دانی کے جمع کروں نا تو 1.5 گھنٹے 2 گھنٹے کی ایک ڈی وی ڈی بن جائے, صرف زبان اور حروفوں پہ پکڑ کرتے بیٹھے رہے. لیکن ہم یہ سب نہیں کرتے, ہم کہتے ہیں اصل موضوع پر بات کرو, حوالے کی بات حوالے سے ہوتی ہے. جی جی جی, یہ چکوں کی اور چھچوروں کی دلیل ہے کہ جب جواب نہیں سوچتا تو اب بیٹھا ہے. فارغ رضوی کو عربی نہیں آتی. ابے میں نے سند پوچھی ہے اور اس کی سند کے ساتھ حوالہ پوچھا ہے. اگر تو واقعی سچا ہوتا تو حوالہ دیتا. جی, استنجا کرنے کے قابل نہیں تھے, استنجا کرنے کے قابل نہیں تھے, غسل کے قابل نہیں تھے. اگر اسلامی حکومت ہو اور موحدوں کے ہاتھ میں حکومت آ جائے. ارے یہ حکومت ہے کہ حکومت ہے؟ حکومت, یہ تو اردو ہے یار. جی, اور موحدوں کے ہاتھ میں حکومت آ جائے. کامہ والی سرکار کے نہیں تھے, جہاں زید بن خطاب کا قبہ تھا, جہاں خدیجہ کے دربار تھے, جہاں خدیجہ کے دربار تھے. ارے یہ خدیجہ ہے یا خدیجہ ہے؟ خدیجہ. یہ نبی کی اہلیہ, نبی کی زوجے, ہماری ماں کا نام ڈھنگ سے نہیں لے سک رہا. کیا بول رہا ہے؟ کہہ رہے خدیجہ. کیا بول رہا ہے وہ؟ جہاں خدیجہ کے دربار تھے, جہاں خدیجہ کے دربار تھے. خدیجہ, یہ خدیجہ کیا ہو گیا بھائی؟ ہوا ہوا نہیں ہے کوئی, کوئی ہوا چل رہی ہے بھائی. ابے ہوا چلتی ہے, ہوا نہیں چلتی. جہاں خدیجہ کے دربار تھے, جہاں صحابہ کی قبریں تھیں. ہمیں دین کے اندر بدعات سے محفوظ رکھے, دین میں نیا کام داخل کرنے سے بچائے. کیونکہ لوگوں, انجام بڑا خطرناک ہے, اللہ کی قسم انجام بڑا خطرناک ہے. انجام ہے کہ انجام ہے؟ بولیے. انجام, انجام بہت برا ہے بدعت کرنے والوں کا. انجام بہت برا ہے بدعت کرنے والوں کا. انجام, یہ ایک زیرو کم ہے, ذرا ان کو سنو, ان کا ایک صفر کم ہے. امام کا حقدار, امام کا حقدار. ابے امام کا حقدار نہیں, امامت کا حقدار ہے. امام کا حقدار وہ ہے جو قرآن زیادہ پڑھا ہو اور پھر سنت کو بھی زیادہ جانتا ہو, یعنی مسئلے مسائل میں بھی آگے ہو, تعلیم بھی دینیت کی بھی ہو, قرآن کو بھی سمجھتا ہو, جانتا ہو, پھر وہ جو ہجرت میں مقدم ہو, جو ہجرت میں مقدم ہو. وہ مقدم نہیں ہے, مقدم ہے. لفظ پکڑنے تو ہم کو بھی آتے یار, لیکن دنیا کا ہر آدمی جانتا ہے, عقل مند آدمی, کہ بیانات میں سبقت لسان ایک عام بات. جی جی جی. اور ان کے گھر کا ملا ابن تیمیہ, اس کی کتاب ہے رفع الملام, اس میں لکھتا ہے کہ مناظرے میں معافی ضمیر دیکھا جاتا ہے, زبان اور سرفنوں کی غلطیاں نہیں دیکھی جاتی. جی, جیسے مثال کے طور پہ میں مناظرہ کر رہا ہوں, حجت کر رہا ہوں, بحث کر رہا ہوں, اور بحث میں میں جوش جوش میں کہہ رہا ہوں. اب مان لو ہمارے شکیل بھائی ہے, اور میں کہہ رہا ہوں وہاں شکیل بھائی بھی موجود تھے, تب شکیل کی جگہ میں نے کہا ارے وہاں شکل بھائی بھی موجود تھے, تب کوئی بیوقوف ہوگا شکل بول رہے ہو تم. ارے وہ سمجھ لے بھائی کو شکیل ہے. جی جی, یہ انڈرسٹوڈ ہوتا ہے یہ بات. تو مناظروں میں یہ سب چیزیں نہیں دیکھی جاتی, اصل دیکھا جاتا ہے کہ دلیل کیا ہے, دلیل وہ ہے یا نہیں. اب اگر وہ دلیل کمزور ہو اس پر گفتگو ہوتی ہے, لیکن یہ اچکا پنے پہ آ جاتے ہیں. یہ اب اس کی دلیل کا کیا ہے؟ مقدم ہو. ابے مقدم نہیں ہے وہ, مقدم ہے وہ. اور یہ مولوی ہے ان کے آگے, آئیے مقدم سنیے ان کا. اور ایک روایت میں ہے جو اسلام لانے میں مقدم ہو, مقدم ہو. در مختار, در مختار, در مختار کون سی کتاب ہے ہمیں نہیں معلوم, یہ در مختار ہے. جی جی جی, در مختار کتاب کا نام نہیں لے پا رہا وہ صحیح. اور وہ چلا ہے فاروق رضوی نے, امی ہے امی ہے. ابے تیری ماں ہے تیرا باپ ہے, اس کی میں تعظیم کیوں کرنے لگا. در مختار میں ہے بھائی, سن لیجیے. در مختار, در مختار جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 82. اب ذرا جلو کی بھی اردو سن لیجیے, جلو کا بھی جلوہ دیکھ لیجیے. اب وہاں ایک ہمارے عالم ملے, مولانا عبد المالک مدنی ہے غالباً,
مدنی ہے غالباً. مدنی نہیں ہوتا, مدنی ہوتا ہے. ڈال پر فتح ہے, سکون نہیں ہے. اب پکڑنے پہ آؤں تو میں بھی تو پکڑ سکتا ہوں نا باریک جی, کہ تجھے مدنی اور مدنی میں فرق نہیں معلوم اور تو میری غلطی پکڑنے چلا ہے. اب یہ جہالت کی بات چھوڑ, حوالہ دے. جی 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 حق ہے. کون سی کتاب ہے, اس کی سند کیا ہے بتا. تیرے ابا کو یزید کو ہاتھ میں کب پارسل کیا گیا تھا, حوالہ دے. جی فضول باتیں چھوڑ. اللہ اکبر یا رسول اللہ, زندہ باد اعلی حضرت, اعلی حضرت. آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ ممالک اسلامیہ کے بچے بچے نے حضرت یزید کے حق میں ووٹ ڈالا. بے حد بہادر, بے حد بہادر. وہ بے حد بہادر ہے, بہادر نہیں ہوتا کوئی. بہادر کو کیا بول رہا ہے؟ بہادر. تو تیری بھی تو اردو تو ایک پہلے اپنے گھر میں تو گرے بعد میں تو جھانک کے دیکھ لے ایک بار. تو یہ تو میں نے ابھی ایک جھلکیاں دکھائی ہے, بہادر. ورنہ اگر فرصت ہونا صاحب تو اس پر ہی ایک پوری تقریر ہو سکتی ہے, ان کے جملوں پر ہی. جی جی. لیکن بہرحال یہ اوچھو کی بات ہے. ہمارا مطالبہ اس کا نہیں ہے کہ ہم بہت بڑے, میں نے تو کبھی دعویٰ ہی نہیں ہے کہ میں قاری قرآن ہوں, میں فن قرات کا ماہر ہوں. تو یہ اوچھی باتیں ہیں, اصل اس پر آ جائیے. لیکن اب آئیے ایک چیز اور اس نے بیان کی. کربلا میں کس تاریخ سے پانی بند ہوا تھا امام حسین پہ بھائی؟ ہاں, سات محرم سے. تین دن پیاسے رہے امام حسین, ان کے خانوادے اور ان کے اصحاب. اس کا بھی انکار کر دیا ان لوگوں نے, کہا ایسا کچھ ہوا ہی نہیں. اب ذرا دلیل سن لیجیے ان کی. اور جہاں تک پانی بند کرنے کی بات ہے, آپ اٹھا کر کے دیکھیے یاقوت حموی کی موجم البلدان. موجم البلدان کے اندر یاقوت حموی مشہور مورخ ہے, لکھتا ہے کہ کربلا کی زمین انتہائی سرسبز و شاداب, بے شمار چشمے. چار چشموں کو تو اس نے واضح طور پر دکھایا ہے, بتایا ہے کہ چار چشمے تو یہاں سے بہت بڑے بڑے چشمے نکلے ہوئے تھے. اور اس کے علاوہ زمین تھوڑی سی کھودی جاتی تو پانی نکل آتا. لہذا پانی بند کرنے کی جو خرافیات اور واہیات باتیں پھیلائی گئی ہے کہ خیمہ حسین اور لشکر حسین اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جتنے لوگ ہیں ان کے اوپر پانی بند کر دیا گیا دریا فرات کا, دریا فرات پر جانے کی کیا ضرورت تھی؟ کربلا کی زمین تو خود سرسبز و شاداب ہے. یہ بات کس نے لکھی ہے؟ مشہور مورخ نے موجم البلدان کے اندر لکھا ہے, جس کا نام یاقوت حموی ہے, کہ کربلا کی زمین انتہائی سرسبز و شاداب, بے شمار چشمے وہاں موجود. کم سے کم چار چشمے تو واضح طور پر یاقوت حموی نے موجم البلدان کے اندر بتائیں. مورخ کنفیوژن میں رہتا ہے, پڑھنے والا بھی کنفیوژن میں پڑ جاتا ہے کہ کربلا کا معاملہ یہ ہے تو پانی کیسے بند کیا گیا؟ سات محرم کو پانی بند کرنے کی روایات خرافات واہیات ہے, اس کی کوئی اصل نہیں. کیوں؟ کربلا کی زمین اتنی سر شبد و شاداب تھی کہ تھوڑی سی زمین کھودو تو پانی نکل آتا تھا. یہ بات کس نے لکھی؟ مشہور مورخ یاقوت حموی نے, جس کا پورا نام ہے شہاب الدین ابو عبداللہ یاقوت حموی. اس نے اپنی کتاب موجم البلدان کے اندر یہ بات لکھی کہ کربلا کی زمین بڑی سرسبز و شاداب تھی, تھوڑی سی زمین کھودو پانی نکل آتا تھا. اور بے شمار چشمے تھے کربلا میں. کتنے چشمے تھے؟ بے شمار. گن نہیں سکتے آپ اس کو. بے شمار یعنی جس میں شمار ہی نہیں ہے. جی. چار چشموں کے تو نام بھی بتائے اس نے. تو یہ اس سے پتا چلتا ہے اس کتاب کے حوالے سے کہ یہ جو واقعات میں پھیلایا گیا, یہ خرافات بتائی گئی کہ صاحب خیمہ حسین پہ پانی بند کیا گیا, لشکر حسین پر پانی بند کیا, اس کی کوئی حقیقت نہیں. اس پر میں نے آبجیکشن لیا اپنی تقریر میں. دو باتیں, وہی آبجیکشن جو وہاں لیا تھا ابھی آپ سے پوچھ رہا ہوں. موجم البلدان یہ پورے مجمع میں سے کوئی بھی شرط جس نے دیکھا ہو ہاتھ اٹھائے. موجم البلدان یہ کتاب اگر مجمع میں سے کسی نے دیکھا ہو تو ہاتھ اٹھا دیں. دیکھا ہے کسی نے؟ ہاں دیکھا ہے کیا بھائی؟ ارے دیکھا ہو تو ہاتھ اٹھا دو. ہاؤ نہیں دیکھا. اس کا مطلب ہے کتنی غیر معروف کتاب ہے کہ عوام الناس میں اس کتاب کو زیادہ لوگ جانتے بھی. میں نے یہی کیا, عوام سے پوچھا. عوام میں نے کہا بھائی کتنے لوگ موجم البلدان کو جانتے ہیں؟
کسی نے نہیں اٹھایا. یہ میرا سوالیہ انداز تھا. یہ میں آپ سے سوال کر رہا ہوں کہ آپ کو معلومات دے رہا ہوں. سوال کر رہا ہوں کہ آپ میں سے کتنے لوگ جانتے ہیں؟ بھائی نہیں جانتے. تو میں نے کہا ایسی کتاب جس کو لوگ جانتے بھی نہیں, اور جو کتابوں میں ہم سنتے آ رہے ہیں پڑھتے آ رہے ہیں وہ انتہائی معتبر کتابیں, اور یعقوت ہم اس سے پہلے کے علماء نے لکھی, پہلے کے اماموں نے لکھا, کربلا کے واقعہ جتنوں نے بھی لکھا سب نے لکھا, ساتھ محرم سے پانی بن ہوا, تو یعقوت ہمبی کی کتاب کا کیا معیار؟ پھر دوسرا میں نے سوال کیا کہ یعقوت ہمبی کا وصال ہوا 626 ہجری میں, کب ہوا ہے؟ 626. اور امام حسین کی شہادت کب ہوئی ہے؟ 61 ہجری میں. تو یعقوت ہمبی امام حسین کے کتنے سال کے بعد پیدا ہوا ہے, کتنے سال کے بعد آئے ہیں؟ موٹا موٹا پکڑ لو 600. میں نے کہا امام حسین کے زمانے میں چشمے تھے اور یعقوت ہمبی 600 سال کے بعد آیا, اس وقت تک چشمے تھے, تو امام حسین سے لے کر 600 سال تک رہے اور اس کے بعد وہ چشمے اچانک کہاں غائب ہو گئے؟ وہ آسمان پہ اٹھا لیے گئے؟ بھائی امام حسین کی شہادت کے 600 سال بعد تک ہے. یعقوت ہمبی ان چشموں کو دیکھ کر لکھ رہا ہے کہ یہ بے شمار چشمے ہیں, چار چشموں کے نام بھی بتا رہا ہے, اور پھر یعقوت ہمبی کہہ رہے کہ چار چشمے ہیں جو کربلا میں موجود ہے, زمین شرد و شاداب ہے, تھوڑی سی کھودو پانی نکلتا ہے. تو میں نے کہا 600 سال تک شہادت حسین کے, 600 سال تک زمین سر شبد و شاداب رہی, پانی نکلتا رہا تھوڑے سے کھودنے پر, حالانکہ یہ بمبئی کی زمین سمندر کے کنارے ہے, تھوڑا سا کھودو تو پانی اس میں بھی نہیں نکلتا, کم سے کم 4-5 فٹ گھسنا پڑتا ہے زمین میں. لیکن یہ کیا کہہ رہا ہے؟ تھوڑی سی کھودو پانی نکل آتا تھا, اتنی سر شبد و شاداب زمین. تو میں نے کہا یہ 600 سال کے بعد اچانک بنجر کیسے بنی؟ وہ کون سی تاریخ کی کتاب میں لکھا ہے کہ کب کون سا عذاب آیا جس سے چشمے آسمان میں غائب ہو گئے, زمین بنجر بن گئی؟ سیدھا اس نے جواب دینا تھا کہ صاحب دیکھو یہ کتاب میں آیا ہے. جواب کیا دیا اس نے؟ اب ذرا اس کا جواب سنیے. سامعین کرام, ابھی یوٹیوب کے اوپر فاروق رضوی کی ایک تقریر نظر آئی, جس میں اس نے میری ایک تقریر واقعہ کربلا کا ایک ہی پس منظر, جس میں میں نے یہ کہا تھا کہ یعقوت ہمبی نے اپنی کتاب موجم البلدان میں یہ لکھا ہے کہ کربلا میں چار چشمے, لہذا حسینی لشکر پر پانی کی پابندی کی بات یہ کوئی تاریخی حقیقت نہیں ہے. فاروق رضوی نے اس کے اوپر یہ اعتراض کیا ہے اور یہ تقریر اس نے یوکے میں کرتے ہوئے یہ کہا کہ کیا آپ لوگوں نے کبھی موجم البلدان کا نام سنا ہے؟ اس کا یہ مطلب نکالا جا سکتا ہے کہ وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ موجم البلدان جو یعقوت ہمبی کی کتاب ہے, اس نام کی کوئی کتاب دنیا میں موجود ہی نہیں ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یعقوت ہمبی کی یہ کتاب موجم البلدان اس وقت انٹرنیٹ کے اوپر بھی 7 مجلدات میں 7 ویلیومز کے اندر موجود ہے, اور اس کی دوسری صورت اس طریقے سے ہے, تیسری صورت اس طریقے کی ہے, اور یہ لکھا ہوا ہے موجم البلدان لیاقوت ہمبی. گویا ایک تاریخی حقیقت ہے کہ موجم البلدان یعقوت ہمبی کی کتاب ہے. اب اگر فاروق رضوی کو, جو پڑھا لکھا آدمی نہیں ہے, اس کو عربی کی اس کتاب کے بارے میں اگر علم نہ ہو تو اس کے بارے میں ہم کیا ریمارک دے سکتے ہیں یا کیا تبصرہ کر سکتے ہیں؟ اس کے بعد یہ کہتا ہے کہ میدان کربلا میں چار چشموں کی جو بات کہی گئی ہے کہ وہاں چار چشمے موجود تھے, یہ روایت ضعیف ہے.
ارے اللہ کے بندے، یہ موجم البلدان کوئی حدیث کی کتاب نہیں ہے، یہ بندہ سمجھ رہا ہے کہ وہ ایک حدیث کی کتاب ہے، یہ جغرافی کی ایک کتاب ہے، یہ جغرافی کی ایک کتاب ہے، اور موجم البلدان کا مطلب ہوتا ہے دا ڈکشنری آف کنٹریز، اس میں ملکوں کی تاریخ بیان کی گئی ہے، اور یہ ایک جغرافیکل اور جغرافیائی انسائیکلوپیڈیا ہے جو کوئی حدیث کی کتاب نہیں ہے کہ اس پر حکم لگایا جائے کہ یہ حدیث ضعیف ہے۔ کہتا ہے فاروق رضوی نے میری اس بات پر، تقریر کے اس حصے پر کمنٹس کیا ہے کہ میں نے اپنی تقریر میں یہ کہا کہ کربلا میں 7 محرم الحرام کو پانی بند ہوا، اس کی کوئی تاریخی حقیقت نہیں ہے، اور یہ بات یاقوت ہموی نے اپنی کتاب موجم البلدان میں لکھی کہ وہاں بے شمار چشمے تھے۔ تو فاروق رضوی کہتا ہے کہ پوچھتا ہے، کہتا ہے کہ کیا یہ کتاب آپ نے دیکھی؟ کس سے پوچھ رہا ہوں میں؟ پبلک سے۔ بتانے کا مقصد یہ کہ پبلک نے اس کتاب کو نہیں دیکھا، پبلک اس کتاب کو نہیں جانتی، بہت ہی غیر معروف کتاب ہے۔ اب اگر فاروق رضوی نے موجم البلدان اس عربی کتاب کو نہیں دیکھا تو اس پر کیا ریمارک دیا جا سکتا ہے؟ اس کی اس وقت انٹرنیٹ پر وہ 3 طریقے سے موجود ہے۔ اس نے 3 بھکاری والے 3 پیج لائے جیراکس والے، جس سے پتا چلا کہ اوریجنل موجم البلدان اس نے بھی نہیں دیکھی ہے۔ 3 کسی نے اس کو خیرات میں جیراکس نکال کے دے دیا نیٹ سے، کہا ایک اس طرح مجلہ صورت میں ہے، دوسری یہ، تیسری یہ، اور بیٹا چوتھی میرے پاس اوریجنل ہے، تو نے تو خود دیکھا ہی نہیں اس کتاب کو۔ میں نے دیکھا نہیں، میرے پاس موجود ہے یہ، اور یہ چھپا کہاں سے؟ بیروت کا چھپا ہوا نسخہ ہے۔ وہ 3 خیراتی پیج دکھا کے کہہ رہا ہے ایک ایسی ہے، ایک ایسی ہے، چوتھی ایسی ہے۔ تو اب اگر فاروق رضوی نے اس کو دیکھا نہیں ہے تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ تو یاقوت ہموی نے کہا، اور فاروق رضوی کہتا ہے کہ اس روایت کی کیا حیثیت ہے؟ تو اس بیچارے کو معلوم نہیں، حدیث کی کتاب نہیں ہے، جغرافیہ کی کتاب ہے۔ اللہ کا شکر ہے تو نے مان لیا کہ یہ کتاب نہ تاریخ کی ہے نہ حدیث کی، کس کی کتاب ہے؟ اور جغرافی کی کتاب سے تاریخ کے واقعے کو رد کر رہا ہے یہ۔ تو اس سے اہل حدیث کی اوقات پتہ چلی کہ اپنے عقیدے کو ثابت کرنے کے لیے اب حدیث تاریخ نہیں ملی، جغرافیہ کی کتاب ملی ہے اس کو۔ اب یہ ایسے ہی ہو گیا کہ ایک سرپرا کھڑا ہو جائے اور کہا کہ رسول اللہ معراج پر گئے تھے، آپ مانتے کہ نہیں حضور معراج پہ گئے تھے؟ کہیں گا سنو صاحب، معراج پہ حضور نہیں جا سکتے۔ کہیں گے دلیل کا؟ دلیل یہ ہے صاحب کہ دیکھو، زمین سے جب اٹھو تو پھر ایک ہوا کا کرا ہے، ہوا ختم ہو جائے تو خلا آتی ہے، اور خلا میں انسان زندہ نہیں رہ سکتا، وہاں آکسیجن نہیں ہے۔ خلا کے بعد آگ کا کرا ہے، انسان چل کے راکھ ہو جائے گا، وہ آگ کو پار کوئی نہیں کر سکتا صاحب۔ پھر آگ کے بعد جو ہے صاحب ایک ایسا اندھیرا آتا ہے کہ اس اندھیرے میں کچھ دکھتا ہی نہیں ہے، وہاں روشنی کا گزر ہی نہیں ہے۔ اندھیرے کے بعد آسمان اگر ہے بھی، آسمان تو اول کوئی چیز ہے نہیں، اگر آسمان ہے بھی تو وہ کھل اور بند نہیں سکتے۔ تو آپ تو معراج میں کہتے ہیں حضور بغیر ہوا کے بھی گزر گئے، آگ کے کرے سے بھی گزر گئے، آسمانوں کے دروازے بھی کھل گئے، اور 7 آسمان کے پرے آپ جنت وغیرہ میں پہنچ گئے، تو میں نہیں مانتا۔ ہم کہیں گے دلیل، کہیں گا یہ دیکھیے صاحب، جغرافیہ کی سائنس کی کتاب ہے، سائنس کہتا ہے آسمان نہیں ہے، سائنس کہتا ہے ہوا میں انسان بغیر ہوا کے زندہ نہیں رہ سکتا، سائنس کہتا ہے آگ کا کرا پار نہیں کر سکتا۔ آپ قرآن اور حدیث کو مانیں گے کہ سائنس کی کتاب کو مانیں گے؟ تو ہم تاریخ کی کتابوں کو مانیں کہ جغرافیہ کی کتاب کو مانیں گے؟ تاریخ۔ تو پتہ چلا اس بچے نے خود اس کتاب کو دیکھا نہیں۔ کتاب جغرافیہ کی ہو یا کسی بھی فن کی ہو، بے شمار ایسی کتابیں وہ کسی اور فن پہ لکھی جاتی ہے لیکن اس میں حدیثیں موجود ہے۔ ابھی ابن کثیر کی روایتوں پہ میں نے بحث کی ہے یا نہیں؟ ابن کثیر کی الوداعیہ تاریخ کی کتاب ہے کہ حدیث کی کتاب ہے؟ کون سی کتاب ہے بھائی؟ تاریخ کی کتاب ہے، مگر ابن کثیر نے اس میں حدیثیں بھی لکھی اور حدیثوں پر بحث بھی کی ہے۔ تاریخ طبری نام ہی بتا رہا ہے کہ کتاب کس چیز پر ہے، تاریخ ہسٹری پر، مگر اس میں بھی امام ابن جریر نے حدیثیں لکھی ہے۔ تاریخ الخلفاء امام جلال الدین سیوطی کی کتاب ہے، تاریخ الخلفاء نام بتا رہا ہے کہ اس میں خلفاء کی تاریخ ہے، مگر اس میں رسول اللہ کی بھی حدیثیں موجود ہے، اور ان حدیثوں پر بھی جرائے اور بحثیں ہوئی ہے۔ اور یہاں تک چھوڑیے، میں 50 ایسی کتابوں کے نام لے سکتا ہوں
جو فن حدیث پر نہیں ہے کسی اور فن پر ہے لیکن اس میں حدیثیں لکھی گئی حدیث کی روایتوں پر بحث ہوتی ہے. چلیے ایک مشہور کتاب کا نام بتا دیتا ہوں, حیات الحیوان علامہ دمیری کی. کس چیز پر لکھی ہے؟ جانوروں پر, لیکن اس میں بھی بے شمار حدیثیں ہیں. جی جی جی. تو اللہ کے بندے اس کو پتا چلا کہ اس نے موجم البلدان ہی نہیں دیکھی, اگر دیکھی ہوتی تو اس کو پتا ہوتا کہ موجم البلدان میں حدیثیں بھی آئی ہیں. ذرا موجم البلدان کی چند حدیثیں بتا رہا ہوں. آئیے گی موجم البلدان جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 83. وروی ابو ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صبر علی اوراد المدینہ وحر رہا کنت لہ یوم القیامت شفیعا شہیدا. حدیث ہے یا نہیں؟ آقا کہتے ابو ہریرہ سے روایت ہے یا خود ہم بھی کہہ رہے ہیں. جلد نمبر 5 ہے اس کی. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا, یہ کیا ہے حدیث نہیں ہے یا خود ہم بھی, کتاب جغرافیہ کی ہے لیکن جب مدینے کا ذکر آ رہا ہے تو یعقوب ہم بھی مدینے کے اوپر بھی حدیث نقل کر رہے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا جس نے مدینہ کی مصیبتوں پر صبر کیا قیامت کے دن میں اس کی شفاعت کروں گا اور اس کا میں گواہ ہوں. سبحان اللہ. حدیث موجود. تیسری سند سے لکھا انہوں نے وہاں پر, یہ پوری مدینہ کی فضیلت میں سندیں کئی حدیثیں لکھی. پھر تیسری سند سے لکھا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جس کو اگر ہو سکے کسی کو تو اس کو چاہیے کہ مدینے میں ہی مرے. وقال علی الصلاۃ والسلام من استطاع منکم ان یموت فی المدینۃ فلیفعل فانہ من مات بها کنت لہ شہیدا او شفیعا یوم القیامہ. آقا کہتے ہیں جس کے بس میں ہو, جس کے لیے ممکن ہو, وہ ضرور مدینے میں آ کے مرے, کہ جو مدینے میں مرے گا قیامت کے دن میں اس کا گواہ ہوں, اس کی میں شفاعت کروں گا. سبحان اللہ. یہ حدیث ہے یا نہیں؟ پتا چلا یعقوب ہمی کی موجم البلدان اس بیوقوف نے خود نہیں دیکھی اور کہتا حدیث کی کتاب نہیں ہے. ابے تو آل بدایہ کے جو اتنے تو حوالے دیتا بیٹھا تھا وہ کیا حدیث کی کتاب تھی کیا؟ آئیے موجم البلدان کی ایک اور حدیث دیکھ لیں. یہ بھی موجم البلدان جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 292. یعقوب ہمی یہ روایت لکھتے, وقال علی علیہ السلام یقول القوفۃ کنز الایمان وحجۃ الاسلام وسیف اللہ. حضرت علی سے روایت ہے, مولا کائنات کہتے ہیں لوگوں کوفہ ایمان کا خزانہ ہے, اسلام کی حجت ہے اور اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے. کوفہ کی فضیلت. پھر ایک اور روایت لکھی کہ حضرت علی کہتے ہیں اگر میرے اس ذات کی قسم جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے, مشرق اور مغرب میں حجاز کے بعد یعنی مکہ اور مدینہ کے بعد کوئی جگہ بہترین ہے تو وہ کوفہ ہے. پھر ایک اور لکھا انہوں نے کہ کوفہ وہ ہے, سلمان فارسی سے روایت لکھی کہ کوفہ جو ہے وہ قبۃ الاسلام ہے یعنی اسلام کا قبا ہے. قبا گنبد کو کہتے ہیں, اسلام کا گنبد ہے اور عمارت کی خوبصورتی کا ایسے ہوتی ہے گنبد سے, یعنی وہ گویا اسلام کی خوبصورتی ہے. تو کوفہ کے بارے میں سلمان فارسی کی بھی حدیث آ رہی ہے, حضرت علی کی بھی حدیث آ رہی ہے, حتیٰ کہ جن چار چشموں کی بات کی ہے نا اس نے, ذرا آئیے ان چار چشموں کے بارے میں یعقوب ہمی نے کیا لکھا. اگر ہمت ہو تو اس حدیث کو صحیح مان کے قبول کر لینا, کیونکہ اس نے کہا کہ صاحب وہ جغرافیہ کی کتاب ہے, اس پہ جرا نہیں ہوں گی, اس پر بحث نہیں ہوں گی کہ حدیث ضعیف ہے یہ, جب وہ حدیث کی کتاب ہی نہیں ہے. تو فاروق رضوی کا یہ کہنا کہ اس کی سند کیا ہے یہ پوچھنا ہی بےقوفی ہے, تو پھر تو بھی یہ بےقوفی نہیں کرنا. اس لیے کہ یعقوب ہمی جہاں کوفہ کا ذکر کرتے جلد نمبر 4 صفحہ 242 کہتے ہیں والفرات فضائل کثیرہ, نہر فرات کے فضائل بہت زیادہ ہے. ورویہ اور روایت ہے ان اربتا انہار من الجنہ, چار نہریں جنت سے جاری ہوئی ہے. کہاں سے نکلی ہے؟ جنت سے. اس میں کون سی چار نہریں؟ النیل دریائے نیل, والفرات دریائے فرات, والساحون وجیسون سہون اور چیسون, نیل اور فرات, یہ چار دریا وہ جو جنت سے نکلتے. ذرا بول اس سے پوچھو جلو سے یہ حدیث کو تو صحیح مانتا ہے یا نہیں, اور مانتا ہے تو پھر ماننا پڑے گا کہ یہ پانی جنت کا ہے, تو اہل حدیث کا عقیدہ تو ڈگمگا جائیں گا. اب کیوں ڈگمگا جائیں گا؟ آگے آئیے فرات کے بارے میں کیا لکھتے. حضرت علی فرماتے ہیں کہ اللہ نے نہر فرات کو جنت سے بھیجا ہے تاکہ اس کے ذریعے اپنے بندوں کی میزبانی کرے.
اور آگے امام جعفر سے یہ بھی روایت لکھتے ہیں یعقوب حنبلی کے، امام جعفر کہتے ہیں اگر نہر فرات کی فضیلت تمہیں معلوم ہو جاتی تم نہر فرات کو کھود کھود کر اس کی نہر کے پانی کو اپنے گھروں تک لے جاتے، تو یہ چھوڑ دیا وہ مان لیا۔ لیکن جناب علی جس ابن کثیر پر آپ بھروسہ کر رہے تھے اسی ابن کثیر نے لکھا کہ امام حسین پر سات محرم سے پانی بند ہوا، ابن اسیر نے لکھا سات محرم سے پانی بند ہوا، امام طبری نے لکھا سات محرم سے پانی بند ہوا، حضرت امام ابن حجر نے لکھا سات محرم سے پانی بند ہوا، شاہ عبد العزیز محدث دہلوی نے لکھا سات محرم سے پانی بند ہوا۔ ارے شاہ عبد العزیز سے لے کر اوپر تک جتنے جائیں کوئی ایسا مورخ، کوئی ایسا محدث، کوئی تاریخ کا لکھنے والا ایسا نہیں جس نے یہ نہ لکھا ہو کہ سات محرم سے پانی بند ہوا۔ اور پھر گھر میں ہی اختلاف ہے ان کے، یہ کہہ رہا تھا کہ سات محرم سے پانی بند ہی نہیں ہوا، یعقوب حنبلی نے جغرافیہ کی کتاب میں لکھ دیا، وہاں تو نہر تھی دریا پہ جانے کی کیا ضرورت تھی۔ لیکن آئیے اسی جماعت کا جرجس کیا کہتا ہے، تو میں کہتا ہوں جرجس کو بغل میں لے کے بیٹھ اور پھر تم دونوں مل کر طے کرو کہ بولنا کیا ہے۔ تو بول رہا ہے حسین پیاسے شہید نہیں ہوئے، حسین پر پانی بند نہیں ہوا، لیکن تیری جماعت کا ایک مولوی جرجس کہتا ہے حسین پر پانی بند ہوا۔ ذرا سن لیجیے، حسین بھوکا ترپ ترپ کے مرا، حسین بھوکا ترپ ترپ کے مرا۔ تو فتوی دیتا ہے بریانی کے ڈیگے سجاؤ محرم کے مہینے میں، جتنا اچھا دسترخوان ہوگا اتنا زیادہ ثواب ملے گا۔ دسترخوان سجاؤ، یہ غم بنانے کا انداز ہے، یہ ماتم کرنے کا انداز ہے۔ ارے میرا باپ اگر مر جائے اور تم اس میں غم میں شریک ہوتے ہو تو میں کھانا نہیں کھاؤں تو تم بھی نہیں کھاؤ، یہ ہے غم۔ ارے آپ کے باپ مر جائیں تو میں آپ کے غم میں شریک ہونا چاہتا ہوں، کیا آپ کا کاروبار بند ہے تو کیا میں اپنا کاروبار چالو کروں گا؟ نہیں نہیں، آپ کا کام بند ہے تو میں بھی رکھوں گا، تبھی تو غم ہوگا۔ آپ بھوکے ہیں تو آپ کے سامنے میں بھی نہ کھاؤں، تبھی تو یہ ہوگا کہ میں آپ کے غم میں شریک ہوں۔ حسین تو کربلا کے میدان میں پیاسا تڑپ تڑپ کے مرا، حسین تو کربلا کے میدان میں پیاسا تڑپ تڑپ کے مرا۔ او لوگو، حسین تو کربلا کے میدان میں پیاسا تڑپ تڑپ کے مرا، اور یہ بولتا پیاسا ہوا ہی نہیں، پانی بند ہوا ہی نہیں۔ تو جماعتی کا پیندا نہیں ہے، پہلے جماعت کو ایک پیندے پہ بٹھا لو، جی جی، اس کے بعد پھر منہ کھولو۔ اور اس کی جہالت، حسین تو پیاسا تڑپ تڑپ کے مرا، یہ حسین پاک کے لیے جملے ہے، شہید ہوا نہیں ہے، حسین پاک کا انتقال ہوا کربلا میں شہادت سے، یہ جملے نہیں ہے، مرا تو اس کا باپ بھی مرا، اس کی ماں بھی مری، اور یہ بھی کتے کی موت مرے گا انشاءاللہ ضرور۔ یہ جملے ہیں ان کے، یہ ادب ہے ان کا کہ نبی کے نواسے کے بارے میں جملے کیسے بولتے ہیں۔ اپنا باپ مرے گا تو بولیں گا ابا جان کا فلاں تاریخ کو انتقال ہوا تھا، لیکن حسین تو پیاسا تڑپ تڑپ کے مرا۔ اور تو فتوی دیتا ہے بریانی کے ڈیگے بناؤ، یہ غم منانے کا طریقہ ہے؟ ابے سنی غم نہیں مناتے، غم تو منا لے، شیعہ کی اولاد ہے تو تو کالے کپڑے پہن۔ ہم غم اس لیے نہیں مناتے کہ ہم حسین پاک کو مردہ نہیں زندہ سمجھتے ہیں، غم مردوں کے منائے جاتے ہیں۔ ہمارا عقیدہ تو یہ کافر ہے وہ جو کرتے نہیں حسنین کا ماتم، یہ کسی شیعہ نے شعر کہا تھا، تو اس پر ہمارے سنی عالم نے کہا کافر ہے وہ جو منکر ہے حیات شہدا کا، ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے۔ بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ۔ زندہ باد اعلی حضرت، اعلی حضرت۔ اور دوسری بات، یہ کیسا اہل حدیث بن گیا میرے سمجھ میں نہیں آتا، یہ اہل حدیث ہے یا اہل حگیز ہے؟ یہ اہل حدیث ہو ہی نہیں سکتے، اہل حگیز ہے۔ حسین پیاسا تڑپ کے مر گیا تو بریانی کی ڈگے بناتا، یہ غم منانے کا طریقہ؟ میرا باپ مر جائے تو میرے غم میں تو شریک ہوں گا تو کھانا پکائیں گا؟ ابے جاہل، اللہ کے رسول کی حدیث آقا نے کہا جو اللہ رسول پر ایمان رکھتا ہو، آقا کے الفاظ دیکھو، جو اللہ رسول پر ایمان رکھتا ہو اس کے لیے جائز نہیں کہ اپنے کسی عزیز کے انتقال پر تین دن سے زیادہ غم منائے، سوائے اس عورت کے جس کے شوہر کا انتقال ہو گئے وہ چار مہینے دس دن عدت کے گزارے۔ جی جی جی، تو یہ کون سی عورتیں بھائی جو تیرہ ساڑھے تیرہ سو سال تک اب تک غم میں بیٹھی ہوئی ہے؟ ہمارے آقا نے تو کہا تین دن سے زائد جائز ہی نہیں، تو ساڑھے تیرہ سو سال ہو گئے،
اور غم وہ منایا جس کے نزدیک حسین پاک مردہ ہو، جن کی زندگی کی گواہی قرآن دے رہا اور کہہ رہا ہو بل احیاء عند ربہم یرزقون، بلکہ یہ زندہ ہے اور رب کی جانب سے ان کو رزق دیا جاتا ہے، تو غم ہم نہیں مناتے، ہم نیاز کرتے ہیں تاکہ تم جیسے یزیدیوں کے منہ پہ تماچا مارے، تمہارے باپ نے 3 دن بھوکا پیاسا رکھا تھا، آج کسی کو بھوکا رہنے ہی نہیں دیں گے ہم۔ جی بہرحال وقت کافی ہو گیا ہے، یہی مجھے ختم کرنے کا اشارہ ہو رہا ہے، اور میں پولیس کا بڑا ممنون و مشکور ہوں، پتہ نہیں اردو نہیں سمجھ رہے، میں ہندی میں بول لیتا ہوں، بہت بہت دھنیواد کرتا ہوں پولیس محکمے کو، انہوں نے ہمیں کوپریٹ کیا اور اتنا وقت دیا۔ بس یہی میں 2 بات پہ ختم کر رہا ہوں، آج سب سے بڑی 2 چیزوں کی ضرورت ہے، یزیدیوں کو پہچانو اور اپنے خرافاتوں کو دور کرو۔ جی جتنا نقصان آج وہابیت سے نہیں ہو رہا ہے، اس سے زیادہ نقصان ہماری خرافاتوں سے ہو رہا ہے۔ آج وہابیوں کو محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑ رہی ہے، ایک زمانہ تھا وہابی محنت کرتے تھے، کونوں کونوں میں لے جا کے چھپ کے سمجھاتے تھے، اب ان کو ضرورت نہیں پڑ رہی، پڑھے لکھے نوجوانوں کے گلوں میں ہاتھ ڈال کے صرف اتنا بولتے ہیں، دیکھو صاحب یہ پنجے اٹھا رہے ہیں، یہ تازیے نکال رہے ہیں، یہ ڈھول بجا رہے ہیں، ذرا بتاؤ کیا یہی اسلام ہے؟ تو ایک پڑھے لکھے آدمی کے ذہن میں فوراً یہ بات آتی ہے واقعی یہ اسلام نہیں ہو سکتا۔ اگر تازیہ نکالنا اسلام ہوتا تو خدا کی قسم زین العابدین سب سے پہلے تازیہ نکالتے، پنجے نکالنا اگر اسلام ہوتا تو اہل بیت کا ہر فرد پنجے نکالتا۔ امام زین العابدین کے بارے میں تو یہ آتا ہے کہ پوری زندگی آپ روتے رہے، آنکھوں میں گڑے پڑ گئے تھے، اور جب بھی پانی ان کے سامنے پیش کیا جاتا تو آپ پانی نہیں پی پاتے تھے، کئی گھنٹے تک آپ روتے رہتے تھے، پیالہ رکھا رہتا۔ اب پوچھا جاتا ہے کہ آپ پانی کیوں نہیں پیتے، آپ نے پانی طلب کیا، تو آپ فرماتے کہ مجھے میرے بابا حسین کی پیاس یاد آ جاتی، مجھے اپنے بھائیوں کا پیاسا تڑپنا یاد آ جاتا۔ وہ امام زین العابدین جو پوری زندگی کربلا کو یاد کرتے رہے، اور ہم نے کربلا کے دن کو 10 عاشورے کے دن کو کیا بنا دیا، ڈھول بجانے کا دن۔ یہ ڈھول کس نے بجایا تھا بھائی؟ اہل بیت نے بجایا تھا کہ یزیدیوں نے بجایا تھا؟ یزیدیوں نے۔ ارے 10 عاشورے کو حسین پاک کے قافلے کا تو یہ حال تھا کہ سر نیزوں پہ لے جا کے دوڑا رہے تھے، تماشا بنایا تھا اہل بیت کا انہوں نے، ڈھول تو یزیدی بجا رہے تھے، اور تم نے یزیدیوں کا کام لے لیا۔ یاد رکھیے یہ پنجے کی کوئی اصل نہیں ہے، ہمارے علماء اس سے بری ہے، یہ جو کرتے جاہل لوگ ہیں ان سے ہم بری الزمان۔ اگر ڈھول بجانا، تازیہ نکالنا، پنجے نکالنا اسلام ہوتا تو یاد رکھو ہمارے علماء کے ہاتھ میں پنجے ہوتے، ہمارے مدرسوں سے تازیہ نکلتے، تو جب ہمارے مدرسوں سے تازیہ نہیں نکلتے، ہمارے مدرسوں سے ڈھول نہیں بجتا، تو اس کا مطلب یہ ہماری سنیت نہیں ہے۔ اور ان وہابیوں سے بھی کہوں گا کہ عوام کی جہالت کو ہمارے کھاتے میں مت فٹ کرو، ہم سے بات کرنا ہے تو کتابوں پہ بات کرو۔ جی جاہلوں کے اعمال کی ہمارے پاس کوئی سند نہیں ہے، ہم اس کے کوئی ذمہ دار نہیں ہے، لیکن ہم اپنی قوم کی اصلاح کی کوشش کرتے ہیں، کوشش کریں گے، اور محبت سے پیار سے سمجھائیں گے کہ بھائیو یہ اسلام نہیں ہے، یہ محرم منانے کا طریقہ نہیں ہے۔ تو خدا کے واسطے ڈھول بجانے سے بچیے، یہ یزید کا کام تھا، یہ حسینیوں کا کام نہیں ہو سکتا۔ آقا نے فرمایا